अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन और रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 13 इशारा ए सूरह बकरा की आयत नंबर 89। आज के सबक में आप सबको खुश आमदीद। सूरह बकरा हमने जब शुरू की QC 2 से तो हमने 5 सफ़ात पहले मुसहफ़ से पढ़े, जिसमें हिदायत का मेन मजमून था। 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। फिर कुरान की दावत और आखिर में आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा हुआ, जिनको अल्लाह ने सबसे पहले हिदायत अता फरमाई। फिर QC 3 में जब हमने अगले 5 सफ़ात पढ़े, यानी सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, इसमें बनी इसराइल का तज़किरा हुआ। बनी इसराइल एक बड़ी कौम गुजरी जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। तो अपने दाएं हाथ की जो फिंगर्स हैं, इस पर हमने QC 2 के 5 सफ़ात के इशारात को सीखा था। इसी तरह से हमने अपना बायां हाथ जब किया तो बाएं हाथ में छोटी उंगली से शुरू किया सफ़ा नंबर 6 और हमने सफ़ा नंबर 10 तक इसको मुकम्मल किया। और अब हम QC 4 में सफ़ा नंबर 11 से 15 तक इंशाअल्लाह कवर करेंगे। इसमें भी बनी इसराइल का ही तज़किरा है। बनी इसराइल एक बड़ी कौम जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की है। बनी इसराइल के वाक़यात को हम QC 3 से पढ़ते आ रहे हैं कि उनका अल्लाह ताला के अहकामात के साथ, अल्लाह ताला के भेजे हुए अम्बिया के साथ कैसा रवैया था और उनको अल्लाह ताला ने कितनी ज़्यादा नेमतों से नवाजा था और उन नेमतों के बदले में उनका रद्द अमल कैसा था। तो QC 4 में अपने दाएं हाथ से हम दोबारा शुरू करेंगे। दाएं हाथ की अंगूठा हमारा पहला सफ़ा कहलाएगा, यानी सफ़ा नंबर 11, 12, 13, 14 और 15। तो आइए इयादा करते हैं सफ़ा QC 4 में पढ़े जाने वाले जो सफ़ात हैं, उनमें से पहले 2 सफ़ात हम पढ़ चुके हैं, सफ़ा नंबर 11 और 12। इनके इशारात का इयादा करते हैं। सफ़ा नंबर 11 हमने पढ़ा, जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाके बनी इसराइल। सफ़ा नंबर 12 मिसाके खून, कत्ल और इखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों के साथ सुलूक। इन इशारात को हमने इस तरह पे याद किया था। एक जुमला हमने पढ़ा कि जाहिल समझते हैं कि आग सिर्फ चंद दिन, कायदा और मिसाक भूल कर। जाहिल समझते हैं कि आग सिर्फ चंद दिन है, कायदा और मिसाक भूल कर। और सफ़ा नंबर 12 मिसाक खून के बाद भी कत्ल और इखराज और बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा के बाद भी। ये सफ़ा नंबर 11 और 12 के इशारात हमने यादा किया। आइए देखते हैं आज का सफ़ा नंबर 13। आज शुरू करेंगे। सफ़ा नंबर 13 के इशारात को हमने अपनी फिंगर पर इस तरह याद करना है। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ मिसाक तूर उठाकर। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ मिसाक तूर उठाकर। इन इशारात को मुख्तसर अंदाज में ऐसे पढ़ते हैं याद करने के लिए। इनकार, बुरा सौदा, ईमान, तूर, मिसाक। इनकार, बुरा सौदा, ईमान, तूर। और इसके लिए जुमला कैसे है? किताब का इनकार बुरा सौदा है, ईमान लाओ और मिसाके तूर याद रखो। किताब का इनकार बुरा सौदा है, ईमान लाओ और मिसाके तूर याद रखो। ये इशारात जो हम अपनी फिंगर्स पर याद करते हैं, ये आसानी के लिए हैं। इंशाअल्लाह आज का सबक है उसका हम तारुफ लेते हैं। आज का पहला इशारा है सफ़ा नंबर 13 का, किताब आने पर इनकार। इससे पिछली आयत में हमने क्या पढ़ा कि पिछली आयत में अब तक हम देखते आ रहे हैं कि बनी इसराइल के जो बातिल अकायद और उनकी बदअमालियों को बयान किया जा रहा है और ये बात बयान की जा रही है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम की सच्ची पक्की इत्तबा करने वाले नहीं थे। और इन आयात की रोशनी में हम इंशाल्लाह अपने आप को भी चेक करेंगे कि क्या हम भी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पक्की और सच्ची इत्तबा करने वाले हैं या नहीं हैं। तो हमने कुरान के साथ अपना जो ताल्लुक़ है, एक तो डायरेक्ट होता है और एक रेलिवेंट है। इरेलीवेंट हमारा जो ताल्लुक़ इस तरह से है कि हमने देखना है कि
یہ جو آیات ہیں جس میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے، ان کا رویہ ہے اپنے انبیاء کے ساتھ، اس طرح سے ہمارا بھی رویہ کیسا ہے۔ تو اسباق دیتے ہیں بڑے اہم ہے۔ آج کی جو آیت ہم پڑھیں گے اس میں بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ سے ایک نبی مانگ رہے تھے، بنی اسرائیل ایک نبی مانگ رہے تھے، انہیں اس نبی کی آمد کے بارے میں اور اس کی نشانیوں کے بارے میں علم ہو چکا تھا۔ یہ بنی اسرائیل جو یہود ہیں، یہ ایک نبی مانگتے تھے۔ نبی کیا تھے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ جب وہ تشریف لے آئے تو بنی اسرائیل نے جان بوجھ کر ان کا انکار کر دیا۔ ہم نے جب اس بات کو دیکھنا ہے کہ جان بوجھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنا، اس پر کیا سزا ہے، اللہ کی لعنت ہو کافروں پر، ان اللہ نے انہیں اپنے رحمت سے دور کر دیا تھا ان کے اس رویے کی وجہ سے۔ اور تصور کریں کہ قیامت کے دن روز ایسے لوگ جو ہیں جن کا یہ رویہ رہا ہے انبیاء کے ساتھ اور خاص کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان کی حالت کیا ہوگی، اور وہ کیا فیلنگ ان کی کیسی ہوں گی کہ انہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح سے رویہ اختیار کیا اور باقی انبیاء کے ساتھ بھی ایسا رویہ رکھا۔ تو یہ بنی اسرائیل نے نبی کے لیے دعا کیسے کیا، آگے انشاءاللہ ہم پڑھتے ہیں تفصیل سے اس آیت کی تشریح میں کہ بنی اسرائیل نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دعا کس لیے کی تھی۔ قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ کہ اس آیت کی آیت میں صرف ایک ہی نیا لفظ ہے یا دو نئے لفظ ہیں۔ اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ نیا سے مراد یہ ہے کہ ہمارے لیے اجنبی نہیں ہے، لیکن آیت ہم نے پہلے اس سے یہ لفظ پڑھے نہیں ہیں آیت کے اندر، ویسے بھی یہ اجنبی نہیں ہے، اتنے نئے نہیں ہمارے لیے۔ تو آیت کا ترجمہ اور شرح دیکھنے سے پہلے آج کی آیت کو سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ، ہم آج کی جو آیت ہے اس کا پہلے ہم لفظ بلفظ ترجمہ دیکھتے ہیں، پھر بعد محاورہ ترجمہ بھی دیکھیں گے۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ، اور جب، جاءہم آئی ان کے پاس، لما یہ دو ٹکڑے ہوں گے، اور جب جاءہم آئی ان کے پاس، کتاب من عند اللہ، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، عندہ کا معنی پاس، اللہ کے پاس سے، یعنی اللہ کی طرف سے کتاب آئی ان کے پاس، مصدقن تصدیق کرنے والی، مصدقن ہم نے ایک پڑھا تھا پیٹرن، اسی سے ہے مصدقن، یہ والا اشارہ ہے۔ صدقہ یصدق مصدقن، یہ علمہ کا پیٹرن ہوگا باب تفعیل سے، مصدقن معلمن، یہ سونا آپ سمجھ جائیں گے۔ مزید فی کا ہم نے جو فعل پڑھا تھا علمہ کا پیٹرن، مصدقن تصدیق کرنے والی ہے، لما اس کی ما میں نے جو، معہم ان کے پاس ہے، لما اس کی جو، معہم ان کے پاس ہے، وکانو من قبل، وکانو اور وہ تھے، من قبل اس سے پہلے، وکانو اور وہ تھے، من قبل اس سے پہلے، یستفتحون ایک نیا فعل ہمیں نظر آ رہا ہے۔ کانو تو ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، کانا یکونو، قالا یقولو کی طرح۔ یستفتحون وہ فتح مانگتے ہیں، یستفتحون اسی ساؤنڈ پر ہم نے فعل پڑھا ہے اس سے پہلے QC3 میں، یستغفرون، یستغفرون یہ ہے یستغفرو، یستغفرون اس طرح سے ہے، یستفتحو یستفتحون فعل مضارع کا صیغہ ہے۔ تو فتح یفتح کو ہم دیکھتے ہیں، فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، تو اسی سے جب ہم نے یہ استفعال کا پیٹرن پڑھا تھا اس میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ یہ طلب کرنے کے لیے آتا ہے، مانگنے کے لیے آتا ہے، کس چیز کو مانگنے کے لیے آتا ہے۔ یستفتحون وہ فتح مانگتے ہیں، علی الذین کفروا ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے کفر کیا،
تو اللہ کے بارے میں ہم نے پہلے ہی بات پڑھی ہے کہ اللہ کسی کے خلاف بات کرنے کے لیے آتا ہے، کہ جب ہم نے کسی پر بات ہو رہی ہو، کسی کے بارے میں بات ہو رہی تو اس کو کہتے ہیں اللہ کے ذریعے سے ان کے خلاف جنہوں نے کفر کیا. کفارہ یکفرو ہم دیکھ چکے ہیں پہلے پہ سورہ سے مجرد میں سے. فلما پھر جب، پھر لما جب، جاءہم آیا ان کے پاس، ما وہ چیز، عرفو جسے وہ پہچانتے تھے، یعنی وہ حق بات ہے جس کو وہ پہچانتے تھے. عرفو یہ عرفو یہ صیغہ ہے عرفہ یا عارفو. یا عارفو جو ہے ذرا یذبو کی طرح آ رہا ہے. عرفہ عرفو وہ پہچانتے تھے. کفرو بہی جسے وہ پہچانتے تھے. انہوں نے کیا کیا؟ کفرو انہوں نے انکار کیا. کفرا اس نے انکار کیا، کفرو سب نے انکار کیا، بہی اس کا، سب نے اس کا انکار کر دیا. فلما پھر جب آگے ان کے پاس ما وہ چیز، وہ حق، عرفو جس سے وہ پہچانتے تھے، کفرو بہی تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. فلعنت اللہ پس لعنت اللہ اللہ کی لعنت ہو، علی الکافرین کافروں پر، اللہ کی لعنت ہو کافروں پر. فلعنت اللہ یہ 3 ٹکڑے بنتے ہیں. فلعنت جیسے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے اللہ. فلعنت اللہ پس اللہ کی لعنت ہو، علی الکافرین کافروں پر، یعنی کہ انکار کرنے والوں پر. لفظی ترجمہ ہم نے دیکھا ہے آیت کا. اس کے اندر ہم نے جو افعال آئے ان کو بھی ہم نے دیکھا. 2-3 طرح کے افعال ہم نے سیکھ لیے اس کے اندر، انشاءاللہ آگے تفصیل سے اس کو دیکھیں گے. اب ان آیت کے اندر یہ جو بات کی گئی ہے کہ یہ یہود جو تھے ایک نبی مانگ رہے تھے، کہ ایک نبی کی دعا کرتے تھے کہ وہ نبی آ جائے. یہاں پر سمجھنے کے بعد ایک ہے کہ یہاں پر 2 طرح کے لوگ تھے مدینہ کے اندر، جیسے یہود بھی تھے اور مشرکین بھی تھے. تو یہود اور مشرکین یہ 2 طرح کے جو قبیلے تھے، یہ آپس میں ہم نے پچھلی آیت میں پڑھا ہے، یہ آپس میں لڑتے بھی تھے اور آپس میں مل جل بھی بیٹھتے تھے. تو جب ان کی لڑائیاں آپس میں ہوتی تھیں تو بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ ایک طرف مشرکین ہے اور ایک طرف یہود ہے، اور بعض دفعہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بھی لڑائیاں لڑتے تھے. لیکن اس میں جو مشرکین تھے ان کا پلڑا بھاری ہوتا تھا، یعنی وہ زیادہ طاقتور تھے، ان کے پاس زیادہ طاقت تھی مشرکین کے پاس. تو جب ان کے پاس زیادہ طاقت تھی تو اس لیے بعض دفعہ ان یہود کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا تھا مشرکین کی زیادہ طاقت کی وجہ سے. تو اس وجہ سے یہ یہود دعا کیا کرتے تھے، چونکہ ان کی کتابوں میں تو یہ بات موجود تھی پہلے کہ آخر میں ایک نبی آئیں گے اور اس طرح کا ان کا حلیہ ہوگا، یہ ان کی کیفیات ہوگی، ساری نشانیاں ان کی کتابوں میں موجود تھی یہود، اور وہ جانتے بھی تھے. تو وہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ ہمارے پاس وہ نبی بھیج دے تاکہ ہم اس نبی کے ساتھ مل کر ان مشرکین کا مقابلہ کریں، ان کا مقابلہ ہم اس نبی کے ساتھ مل کر کریں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے لیے یہ دعا بھی کیا کرتے تھے، کیونکہ ان کی کتابوں میں یہ ساری باتیں موجود تھیں. تو یہ اس کا پس منظر ہے اس دعا کرنے کا. باقی آگے پھر یہ کہ جب وہ آ گئے تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. انکار کیوں کیا وہ اگلی آیات میں انشاءاللہ دیکھیں. تو مدینہ کی یہودی اس بات کو نہ صرف یقینی طور پر جان چکے تھے بلکہ وہ گفتگو بھی کرتے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک سچے نبی ہیں، اور یہ وہی ہیں جن کا ذکر ان کی کتابوں میں موجود ہے. کیونکہ قرآن پاک کے اندر ایک اور جگہ پہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ آپ کو یہ ایسے پہچانتے ہیں جیسے کہ اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں. یعنی آپ کو آپ ان کے لیے جو ہے نا وہ ان نون نہیں ہے، یعنی یہ بالکل اچھی طرح سے جانتے ہیں جیسے اپنی اولاد کو پہچان جاتے ہیں کہ یہ ہماری اولاد، اس طرح آپ کو ان نشانیوں کے ذریعے سے پہچانتے ہیں. فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ. تو صرف یہاں پر یہ بات ہمیں سمجھ آتی ہے کہ صرف علم ہونا کافی نہیں ہے بلکہ علم کے ساتھ عمل ہونا بھی ضروری ہے. علم کے ساتھ عمل ہونا بھی ضروری ہے. اب علم تو ان کے پاس تھا کہ اس طرح کا نبی آئیں گے تو ہم نے ان کی پیروی کرنی ہے اور وہ سچے نبی ہوں گے، ان کی نشانیاں ساری کے ساری ان کی کتابوں میں موجود تھیں. لیکن علم کے باوجود انہوں نے اس بات پر عمل نہیں کیا. جب انہوں نے اپنی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پا لیا تو انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، یعنی ان کی پیروی نہیں کی. جب ہمیں سچائی کا علم ہو جائے تو پھر اسے ہمیں فوراً قبول کر لینا چاہیے. یہ ہمارے لیے اس میں سبق ہے کہ جب ہمیں سچائی کا علم ہو جائے تو ہمیں حیل و حجت نہیں کرنی چاہیے بلکہ ہمیں فوراً اس سچائی کو قبول کر لینا چاہیے. انا کا مسئلہ ہمیں نہیں بنانا چاہیے.
تو اب انہوں نے انکار کیوں کیا تھا اس بات سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ انکار کیوں کیا؟ تو اس کی وجوہات جو اگلی آیات میں چلا آئیں گے۔ ایک حدیث دیکھتے ہیں کہ یہود کے بارے میں جو بھی ہم نے بات کی اس آیت کے حوالے سے کہ یہ یہود کے قبیل تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اہلیہ ہیں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا، یہ ازواج مطہرات میں سے ہیں۔ تو یہ ایک یہود کے خاندان سے تعلق رکھتی تھیں، یعنی ان کے باپ بھی یہودی عالم تھے اور ان کے چچا بھی یہودی عالم تھے۔ تو وہ ایک حدیث روایت کرتی ہیں، اس بات کو روایت کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کا مدینہ تشریف لائے، جب مکہ سے مدینہ تشریف لائے تو میرے والد اور چچا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے گئے۔ جب وہ گھر لوٹ رہے تو میں نے انہیں یہ گفتگو کرتے ہوئے سنا۔ گفتگو کیا کر رہے تھے؟ ان کے چچا حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کے چچا اور ان کے والد آپس میں گفتگو کر رہے ہیں۔ اب اس گفتگو کو کیسے وہ بیان کر رہی ہیں کہ چچا نے کہا کہ کیا یہ حقیقت میں وہی نبی ہے جس کے بارے میں ہماری کتابوں میں پیشن کے بیان کی گئی ہیں، جن کا ذکر ہماری کتابوں میں موجود ہے جو تورات وغیرہ میں، کیا حقیقی طور پر یہ وہی نبی ہیں؟ آپ کو اس میں کوئی شک تو نہیں ہے؟ اس کے والد نے کہا کہ جی ہاں، یہ وہی نبی ہیں، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ تو چچا نے کہا کیا تم کو یقین ہے؟ تو والد نے کہا ہاں بالکل مجھے یقین ہے۔ تو چچا تو پھر اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ اب اس کو یعنی ارادہ کیا ہے کہ اس کو اب ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے، اس کی پیروی کرنی ہے ہم نے یہ نہیں کرنی ہے، اس کے بارے میں تمہارا کیا ارادہ ہے؟ تو اس کے والد نے کہا کہ میں اپنی حد تک اس کی بھرپور مخالفت کروں گا اور اسے اپنے مشن میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی ان کی مخالفت کی؟ وہ وجہ سب سے بڑی یہ تھی کہ یہود کو یہ تھا کہ اب تک بہت سارے موسٹلی جو انبیاء تھے وہ یہود میں سے یعنی بنی اسرائیل میں سے ہی آئے تھے۔ تو اب ان کو یہ تھا کہ یہ جو آخری نبی یہ بھی ہمارے میں سے ہی آئیں گے، یعنی اس بنی اسرائیل میں سے ہی ہوں گے۔ لیکن جب پتہ چلا کہ یہ تو بنی اسرائیل میں سے نہیں ہے، یہ تو ایک الگ قبیلے سے الگ خاندان سے ہیں، اس بات ان کو یہ بات بری لگی۔ تو وہ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، یہ تو کسی اور قبیلے سے ہیں، یہ بنی اسرائیل سے نہیں ہے، اس لیے ہم ان کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ تو مخالفت کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی، باقی تفصیلاً ہم اگلی آیات میں دیکھیں گے۔ آیت کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں، وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ، اور جب آئی ان کے پاس کتاب اللہ کے پاس سے، مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ، وہ تصدیق کرنے والی ان کی جو ان کے پاس ہے، یعنی کہ ان کے پاس کتاب کیا تھی؟ اس کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے۔ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ، اور وہ تھے اس سے پہلے فتح مانگتے ان کے خلاف جنہوں نے کفر کیا تھا، یعنی کفار کے خلاف فتح مانگتے تھے۔ یہاں پر ایک آیت ہے کانو یستفتحون، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ماضی استمراری ہے، وہ فتح مانگا کرتے تھے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں یعنی کہ وہ فتح مانگا کرتے تھے ان کفار کے خلاف۔ تو کانو یستفتحون کانو یعملون، ہم نے پڑھا ہے کوئی سطور میں یہ کنسپٹ ماضی استمراری کا پاسٹ کنٹینیوس کا۔ فلما جاءہم، پھر جب آ گئے ان کے پاس، ما وہ حق، عرفو جسے وہ پہچانتے تھے، کفروا بھی تو انہوں نے کفر کیا، فلعنت اللہ، تو اللہ کی لعنت ہو علی الکافرین، کافروں۔ الحمدللہ آج کا ترجمہ اور مختصر شرح ہم نے دیکھی ہے، اس کا بامحاورہ ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اور جب ان کے پاس اللہ کے پاس سے کتاب آئی اس کی تصدیق کرنے والی جو ان کے پاس ہے، اور وہ اس سے پہلے کافروں پر فتح مانگتے تھے، سو جب ان کے پاس وہ آیا جو وہ پہچانتے تھے وہ اس کے منکر ہو گئے، سو کافروں پر اللہ کی لعنت ہے۔ آئیے اسباق دعا اور پریاس دیکھتے ہیں۔ اسباق ہم نے پہلے دیکھے تھے، بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ سے ایک نبی مانگ رہے تھے، اور نبی کے بارے میں جو نشانیاں تھیں وہ ان کی کتابوں میں موجود تھیں، وہ جان چکے تھے۔ اور نبی کون سے نبی تھے؟ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے جب وہ تشریف لے آئے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا، اور انکار کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے جس طرح سے انہوں نے انکار کیا۔ تو ہمیں اس چیز سے سبق بھی حاصل کرنا ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایسے شخص جو ہے وہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا تو ان کا آخر میں کیا حال ہوگا۔ دعا ہم نے کیا کرنی ہے؟ ان آیات کو دیکھنے کے بعد ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا مانگنی ہے؟ یا اللہ ہمیں اس طرح سے یعنی کہ اس قابل بنا دے، ایسا بنا دے کہ میں حق کو جان لینے کے بعد اس کا انکار نہ کروں، حق کو جان لینے کے بعد اس کا انکار نہ کروں، کیونکہ یہ بہت بڑا یہ برا عمل ہے جاننے کے بعد بھی اس کا انکار کرنا۔ اور آئندہ زندگی کا پلان کیا کرنا ہے کہ میں انشاءاللہ اس بات کو یاد رکھوں گا کہ اللہ تعالیٰ حق کا انکار کرنے والوں پر اللہ کی لعنت بھیجی ہے، تاکہ میں کافروں میں سے نہ ہو جاؤں، یعنی کہ میں نہ شکروں میں سے نہ ہو جاؤں،
کافر کا معنی ہم نے پڑھا ہے ناشکرا ہونا اور انکار کرنے والا، اس میں سے نہ میں بن جاؤں. مجھے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایسے لوگوں کے پر اللہ تعالیٰ کی لعنت بھیجی گئی ہے. آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں. اسماء بہت آسان ہے. کتاب ہم جان چکے ہیں کتاب کی جمع کتب آتی ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسا اسم نہیں ہے جس کی جمع ہو. تو اب جو 3 حرفی افعال ہیں اس میں سے کفرا، یکفر، اکفر، کافر، مکفور اور کفر ہم جان چکے ہیں یہ ثلاثی مجرد میں ہے، 3 حرفی افعال میں سے ہے اور کافارا مادہ ہے اس کا فاتحہ. کفر یکفر یہ ناصر ینصر سے آنا ہے، یہاں پر مسٹیک ہے. کفر یکفر ناصر ینصر کا پیٹرن ہے، اس کو یاد رکھیے. اس کے ساتھ آگے عارفو ہے. عارفہ یعرف یہ ضربہ کا پیٹرن ہے، یہ صیغۃ من حرف والا فعل ہے. 3 حرفی افعال میں سے عارفہ یعرف، اعرف، عارف، معروف اور عرفان. اس طرح اس کا ایک اور بھی آتا ہے عارفہ یعرف سے عرفان بھی آتا ہے اس کا، اور معرفت بھی اس کا مصدر آتا ہے. چونکہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ جو 3 حرفی افعال ہیں ان کے مصدر جو ہوتے ہیں ان کا کوئی ایک خاص پیٹرن نہیں ہوتا، بلکہ یہ مختلف ان کے مصدر آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. عارف یعرف، اعرف، عارف، معروف اور عرفان و معرفت دونوں طرف مصدر. مزید فی کے افعال میں دیکھتے ہیں کمزور افعال میں کون سے ہیں. جا ہوں، جا، یجیء، جی، جا ان، مجیء اور مجیءۃ. یہ کون سا پیٹرن ہے؟ زادہ. یہ زادہ کی طرح ہم نے پھر پڑھا تھا جا. تو زادہ کا جب باب ضربہ ہے تو جا کا باب کون سا ہوگا؟ جا کا باب بھی ضربہ ہوگا. تو اس کا 6 چاٹے کرتے ہیں. جا یجیء، جی، جا ان، مجیء، مجیءۃ. یہ 3 حرفی افعال میں سے کمزور افعال میں سے آتا ہے، جس کو حمزہ والا بھی کہتے ہیں، جو کہ اس میں یا بھی ہے اور حمزہ بھی ہے، دونوں اس کے معنی میں آ رہے ہیں. کانو، کانا، یکون، کن، کائن، کون ہم نے کس ٹو میں پھر پڑھا تھا، کمزور حروف والا فعل ہے قالا کی طرح. اس کا باب کون سا ہے؟ نون. نصرہ باب سے آتا ہے. کانا یکون. مزید فی کے افعال میں کون سے استعمال ہوا؟ مصدقن. مصدقن اسم فاعل ہے علامہ کی طرح. صدق یصدق، صدق، مصدقن، مصدقن، تصدیقن. یہ علامہ کی طرح باب تفعیل سے آتا ہے. علامہ کی طرح باب تفعیل ہے اور مزید فی سے صیغۃ من حروف والا فعل ہے. صاد، دال اور قاف مادہ ہے اس کا. دوسرا فعل ہے یستفتحون. یہ باب یہ آتا ہے استفعال سے. باب کیا ہے؟ استفعال، استغفار کی طرح ہے. فتح، فتح مادہ ہے اس کا. استفتح، یستفتح، استفتح، مستفتح، مستفتح، استفتاح. باب استفعال اور مادہ اس کا ہے فتح. یہ مزید فی کا فعل ہوا یستفتحون. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ مکمل ہو. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کورس 4 سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 90 صفحہ نمبر 13 میں ہم اشارہ بی پڑھیں گے، یعنی کہ دوسرا اشارہ ہے 13ویں صفحے کا. اس سے پہلے ہم نے پہلا اشارہ کور کیا. آج آیت نمبر 90. سورۃ البقرہ جب ہم نے شروع کی تھی QC2 میں تو ہم نے یہی 5 صفحات پڑھے تھے پہلے QC2 میں. اس کے بعد پھر QC3 شروع کیا، اس میں اگلے 5 صفحات. پھر 4 میں ہم صفحہ نمبر 11 سے 15 تک دیکھ رہے ہیں. تو آج کا ہمارا صفحہ جو ہے صفحہ نمبر 13 ہم نے پڑھا. اس میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے. اشارات کو یاد کرتے ہیں. اس میں جو 13 صفحے کے اشارات ہیں ان کا یاد کریں. کتاب آنے پر انکار، برا سودا کفر کا، ایمان لاؤ میثاق طور اٹھا کر. کتاب آنے پر انکار، برا سودا کفر کا، ایمان لاؤ میثاق طور اٹھا کر. مختصر الفاظ میں انکار، برا سودا، ایمان، طور. انکار، برا سودا، ایمان، طور. ان اشارات کو یاد رکھنے کے لیے یہ جو جملہ نیچے لکھا گیا پورے صفحے کے لیے یہ بہت آسان ہے. اس کو یاد رکھیں تو انشاءاللہ سارے اشارات یاد آ جائیں گے. کتاب کا انکار برا سودا ہے، ایمان لاؤ اور میثاق طور یاد رکھو. کتاب کا انکار برا سودا ہے، ایمان لاؤ اور میثاق طور
याद रखो। ये जुमला बड़ा अहम है, इस जुमले से आप पूरे सफ़े के चारों इशारात को याद रख सकते हैं। तारुफ लेते हैं आज की आयत का। इसमें पिछली आयत में भी इस तरह बनी इसराइल के अकायद और बदमालियों का तज़किरा है, तो अभी यहाँ इन आयत के अंदर भी यही तज़किरा हो रहा है कि ये मूसा इस्लाम की पक्की और सच्ची इत्तबा करने वाले नहीं हैं। तो इंशाअल्लाह आज हम इन आयत की रोशनी में अपने ईमान को भी देखेंगे कि हमारा ईमान कहाँ पर है। तो आज का इशारा है बुरा सौदा कुफर का। असबाब पढ़े हमें आज की आयत में, एक ही आयत है आज के सबक में भी। जिन लोगों ने नबी का इनकार किया उन्होंने जन्नत के और अल्लाह के रजामंदी के बदले अपने लिए कुफर को खरीद लिया। ये पिछली आयत का ही सह आगे आ रहा है। तो ऐसे लोगों पर अल्लाह का गुस्सा ही होगा, अल्लाह का गुस्सा ही होगा, और लोगों को आम सजा नहीं बल्कि जलील और रसवा करने वाली सजा मिलेगी। ये बड़े अहम असबाक हैं आज की आयत में, इनका लिंक है पिछली आयत के साथ। पिछली आयत के अंदर ये जिक्र किया गया था कि उन्होंने नबी का इनकार कर दिया। पहले उन्होंने मांगा, अल्लाह से दुआएं मांगी कि अल्लाह हमें वो आखिरी नबी जो है वो हमें अता कर दे, ताकि हम उनके साथ मिलकर हम अपने दुश्मनों के साथ लड़ सकें, मुकाबला कर सकें उनका। तो फिर उन्होंने जब वो आ गए तो उसका फिर उनका उन्होंने इनकार कर दिया। अब इनकार करने की वजह से इनका जो वजूहात है वो भी बयान होंगी यहाँ पर, और ये भी बताया जाएगा कि इन पर अल्लाह का अजाब किस तरह का है। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। इन आयत के अंदर बहुत कम नए अल्फाज हैं। इंशाल्लाह हम इनको सीखते जा रहे हैं, अपने वोकैबुलरी में इजाफा करते जा रहे हैं, और इससे सबसे ज़्यादा हमें मदद मिलती है TPI के ज़रिए से और अरबी बोलचाल के जुमलों के ज़रिए से। आज की आयत का पहला हिस्सा सुनते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बि'स मश्तरौ बिही अनफुसहुम अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده बि'स मा इश्तरौ बिही अनफुसहुम। बि'स मा बुरी है वो चीज़, बि'स मा बुरी है वो चीज़, इश्तरौ कि बेच डाला उन्होंने उसके बदले। इश्तरौ उन्होंने बेच डाला, इश्तरा इश्तरौ से आता है इश्तरा, इश्तरौ जमा का सीगा है माजी में। उसके बदले में अनफुसम अपने आप को। ये इस तरह जो है ये किस की तरह फेल है, हमने पढ़ा है इस तरह का कोई फेल। इस तरह जिसका इस तरह जिसका आता है जमा, इस तरह का कोई फेल हमने पढ़ा है इससे पहले। एतदा या तदी वाला से इहतदा इफ्तरा और इफ्तारा। इफ्तरा इहतदा इहतदौ आएगा तो इश्तरा इश्तरौ, ठीक है जी। अनफुसहुम अपने आप को, अन यकफुरू के वो मुनकर हुए, अन यकफुरू कफरा यकफुर से, यकफुरू यकफुरूना इदमा का सीगा आता है, इससे यकफुरू है नून यहाँ पे हट गया है। इसकी रीजन ये कि इसके पीछे अन आया हुआ है। ये हम डिटेल में C4 या 5 के आखिर में चल पढ़ लेंगे। यकफुरू वो मुनकर हुए, बिमा बिमा अंज़लल्लाहु, बिमा अंज़लल्लाहु उससे जो नाज़िल किया अल्लाह ने, अनज़ला युनज़िलु अस्लमा युस्लिमु की तरह हमने पढ़ा इंज़ाल, बाग़यन इस जिद से, बाग़यन जिद की वजह से, अन युनज़्ज़िला के नाज़िल करता है वो, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु ये नज़्ज़ला युनज़्ज़िल तंज़ील है बाब तफ़ईल से, ये अनज़ला युनज़्ज़िलु इंज़ाल ये बात इफ़ाल से है, और नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु ये और बाब है, लेकिन मादा सेम ही है दोनों का। तो युनज़्ज़िलु वो नाज़िल करता है अल्लाह, अल्लाह मिन फ़ज़ली अपने फजल से, अला मन यशाउ जिसके ऊपर वो चाहे, अला पर, मन जिस पे, यशाउ वो चाहता है, मिन इबादी अपने बंदों में से। यशाउ हमने फिर पढ़ा था शाआ यशाउ, ये किसी टू के अंदर हमने पढ़ा शाआ यशाउ, ये फेल मुजारे है।
शाआ यशाउ, अपने बंदों में से। तो आयत का जो पहला हिस्सा है, जिन लोगों ने कुफर किया दरअसल उन्होंने अपने आप को बेच दिया, अपने आप को बेच दिया। उन्होंने जन्नत के और दुनिया आखिरत में रसूल सल्लम के साथ रहने के बदले में कुफर को खरीद लिया, क्योंकि पहले जैसे उन्होंने दुआ की थी और उसके बाद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो फिर उन्होंने जानने के बावजूद भी इस बात को जानते थे कि ये वही नबी हैं जिनको हमने मांगा था और जिनका तस्करा हमारी किताबों में मौजूद है, तो इस सब कुछ के बावजूद भी उन्होंने उनका इनकार किया। तो दर हकीकत उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ के बदले में उन्होंने कुफर को यानी इनकार करने को ये खरीद लिया। गोया कि अपने लिए जन्नत के बदले में उन्होंने दोज़ख को खरीद लिया। ये उनका सौदा था जो उन्होंने बुरा सौदा किया, उन्होंने बुरा सौदा किया। बाग़ियन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही, बाग़ियन का मतलब है जिद से। वो जिद क्या थी, वो जैसे हमने पिछली आयत के अंदर जिक्र की थी, उनके ज़हन में ये था कि अब तक जितने भी अंबिया आए हैं वो बनी इसराइल से ही आए हैं, तो ये नबी भी बनी इसराइल में से होंगे, हमारी ही कौम कबीले में से होंगे, तो ये तो किसी और कौम या कबीले से आगे हैं। इस ये जिद की वजह से उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाया और उनका वाज़ेह तौर पर इनकार कर दिया। उन्होंने अपने आप को क्यों बेच डाला? क्योंकि उनके दिलों में कीना, हसद, बुग़्ज़ और सरकशी के जज्बात थे। उनके दिलों में कीना, हसद, बुग़्ज़ और सरकशी के जज्बात थे। इन सारी बातों को हम समझते हैं कि ये जज्बात कैसे होते हैं कि उन और बनी इसराइल के अंदर ये जज्बात किस वजह से थे, वो भी हमने जिक्र किया। तो उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार सिर्फ इसलिए कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल में से नहीं थे। वो चाहते थे कि अल्लाह ताला उनसे पूछ कर किसी को अपना नबी बनाए। दरअसल अल्लाह के हकाम के बजाय वो अपनी ख्वाहिशात की पैरवी में लगे रहे। ये उनका वतीरा रहा है। इससे पिछली जितनी भी आयत हमने कोस 2 में पढ़ी हैं, जैसे कि मुनाफिकीन के बारे में, या उसके बाद हमने जब कोस 3 में बनी इसराइल का तज़किरा शुरू किया, वहाँ से हमने ये बातें पढ़ी हैं कि बनी इसराइल का रवैया कैसा रहा है कि वो अपने ख्वाहिशात के मुताबिक अमल करना चाहते थे तमाम अहकामात पर। तो ये जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया, तो इसको भी ये चाहते थे कि हमारे मर्जी के मुताबिक ही नबी होते, तो तब हम उनको मानते। उनकी मर्जी क्या थी कि वो बनी इसराइल से होते, तो लिहाजा ये तो बनी इसराइल से नहीं है, लिहाजा इसलिए वो उनके मानने से उन्होंने इनकार कर दिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है वो चुन लेता है अपने बंदों में से, जिस पर चाहता है अपना फजल कर लेता है, अपनी रहमत कर देता है। उसको किसी पर बंदे पर फजल करने में या किसी बंदे पर रहमत करने में किसी से मशवरा नहीं करना पड़ता या किसी से सजेशन नहीं लेनी पड़ती है, बल्कि वो अपनी मर्जी से जिसको चाहता है वो नवाज देता है। आज के इस हिस्से को हम दोबारा से एक दफा देखते हैं। बिसमश्तरौ बिही अनफुसहुम, बुरी है वो चीज कि बेच डाला उन्होंने उसके बदले अपने आप को। ये इश्तरा के बारे में हम पहले भी ये बात पढ़ चुके हैं कि ये बेचने और खरीदने दोनों के बारे में ये आता है, इस्तेमाल होता है। तो अयकफुरु के वो मुनकर हुए, बेमा उससे अनज़लल्लाहु नाज़िल किया अल्लाह ने, बग़यन ज़िद की वजह से। बग़यन ये बगावत, ज़िद इससे। और युनज़्ज़िला कि वो नाज़िल करता है अल्लाह ताला मिन फ़ज़ली अपने फजल से, अला मन यशाउ मिन इबादिही जिस पर चाहे वो अपने। अल्हम्दुलिल्लाह आयत का पहला हिस्सा हमने मुकम्मल किया। दूसरा हिस्सा है आयत का, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फबाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब वलिल काफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। फबाऊ, फबाऊ, ये फा तो अलग है, इसके बाद बाऊ है, वो कमाल आए। बा, बा, बाऊ, ये किसकी तरह फेल आता है? इस साउंड पे कोई फेल हमने पहले पढ़ा है? जा यजी दा यदू वाला, दा, दा यदू, दा यदू आएगा या जा, तो जाऊ? जा यजी जा यजी सिर्फ इसमें ये बू कौन सा फेल आएगा? बा जो है ये सर नसर
کہ جیسے ہوتا ہے نا وہ تھا کالا اور دعا والا جو پیٹرن ہے، یہ دعا کے پیٹرن سے آتا ہے با ہوگا سر. چلیں اس کو آگے دیکھیں گے یہ کون سا فعل ہے. یہ بار اتنا سمجھ آ رہا ہے کہ یہ جیسے باؤ یہ جمع کا صیغہ ہے فعل ماضی میں، تو وہ کمال ہے، یہ کمانے سے ہے، کوئی چیز خرید کر لیا آنا اس کو. با کا مطلب ہے نا سر وہ جی با کا مطلب ہے نا سر وہ لوٹا. جی جی پیچھے ہم نے پڑھا تھا وباؤ بغضب من اللہ، وہ اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹے. غضب کا ساتھ لوٹے، تو اس میں یہ ہے کہ وہ غضب کمال ہے، یعنی کہ انہوں نے ایسا عمل کیا جس کی وجہ سے اللہ کا غضب ان پر آ گیا. ٹھیک ہے، بے غضب علی غضب، غصے پر غصہ، یعنی اللہ کا غصہ وہ گویا کہ انہوں نے مول لے لیا. وللکافرین، اور کافروں کے لیے عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب ہے. کافروں کے لیے للکافرین، اور کافروں کے لیے عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب ہے. مہین بھی ہم نے اس طرح کا کوئی ساؤنڈ پہلے دیکھا ہے مہین کی طرح؟ مہین کی طرح کا ساؤنڈ آپ نے پڑھا ہے سر مزید فی میں؟ مزید فی میں دیکھ رہے ہیں، یہ ماضی کا ساؤنڈ ہے، مضارع کیا ہے، امر کیا ہے، اسم فاعل اسم مفعول میں کس کا ساؤنڈ ہے؟ سر یہ اسم فاعل ہے. یہ تو اسم اسم فاعل ہے نا. اسم فاعل کا ساؤنڈ ہے. ٹھیک ہے، رسوا کرنے والا. تو اس کا پھر ماضی اور کون سا آئے گا؟ مہین کا ساؤنڈ نہیں سمجھ آیا کون سا ہے؟ ذرا غور کریں. یہ ہونا سے ہے نا جی اس کا جو ہے وہ روٹ ہاوا اور نون ہونا ہوگا نا. جی جی تو یہ ہونا سر یہ اقامہ کیموں سے ہوگا. ماشاء اللہ، یہ اقامہ یقیموں سے مقیم مہین، یہ ساؤنڈ سمجھ آیا ابھی آپ کو؟ جی سر. یس ہم نے ایک فعل پڑھا تھا نا C3 میں، اقامہ یقیم، اقیم، مقیم، مقام اور اقامت. ٹھیک ہے، تو یہ مقیم کی طرح مہین ہے. ٹھیک ہے، تو مہین ہے احانت کرنے والا، رسوا کرنے والا. اس کی جیسے مقام آیا تھا وہاں پر اسم مفعول، تو یہاں پہ اسم مفعول کیا آ سکتا ہے؟ مہان، مہین. ٹھیک ہے، تو وہ جس کو کیا کیا جاتا ہے، جس کو رسوا کیا گیا ہو، جس کو رسوا کیا گیا ہو، مہان. ایک لفظ ہے مہان، ایک ہے مہان. مہان کا لفظ کہیں سنا ہے؟ جی سر. کس کو کہتے ہیں مہان؟ سر جو بہت مطلب اونچے درجے کا ہو، یا کہہ لیں کہ عظیم یا بڑا. عظیم کے معاملے. تو یہ کسی اور، یہ آئی تھنک ہندی یا سنسکرت اس طرح کی کسی لینگویج کا ہے یہ لفظ ہے وہ، لیکن وہ مہان ہے. یہ سر اردو میں مہان بھی نہیں ہے. یوز ہوتا ہے مہان کا لفظ. مہان اردو میں بھی یوز ہوتا ہے، لیکن وہ مہان لفظ ہے اور یہ مہان ہے. اگر یہ اس کا اسم مفعول میں ہے تو وہ میم کے پیش کے ساتھ آئے گا. ٹھیک ہے، اور اس کا میننگ آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ جس کو رسوا کیا گیا ہو. شرح میں دیکھتے ہیں کہ فباؤ بغضب علی غضب وللکافرین عذاب مہین. تو ان کو یہ عذاب کس وجہ سے؟ ان کے کفر اور سرکشی کی وجہ سے ہوا. ان کے کفر اور کفر کا معنی کیا ہے؟ انکار کرنا، ناشکری کرنا، یہ کفر کے معنی میں سے ہے. تو ان کو یہ عذاب اس وجہ سے آیا ان کے اوپر کہ انہوں نے کفر کیا اور سرکشی کی. سرکشی کیسے کی؟ کہ ایک چیز کو جانتے ہوئے بھی اس کا انکار کرنا، یہ سرکشی ہوتی ہے. عذاب مہین، اللہ تعالیٰ ان کو عام سزا نہیں دے گا بلکہ رسوا کن اور ذلت بھری سزا دے گا، ان کی سرکشی کو کچھ لے گا. یہ آخرت میں ایسا ہوگا، اور یہ سزا صرف اور صرف ان کے کفر کی وجہ سے ہوگی. کہ کفر کی وجہ سے، چونکہ یہاں پہ آیت میں کیا ہے، وللکافرین، اور انکار کرنے والوں کے لیے یہ سزا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. ایک حدیث لیتے ہیں، حضرت زبیر بن عوام روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے اندر تم سے پہلی امتوں کا ایک مرض گھس آیا ہے، اور وہ حسد اور بغض کی بیماری ہے، جو مونڈنے والی ہے.
میں یہ نہیں کہتا کہ سر کے بال مونڈنے والی ہے بلکہ دین مونڈنے والی ہے۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ جنت میں نہیں داخل ہوگے جب تک کہ ایمان نہ لے آؤ، اور تم مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ آپس میں محبت نہ کرنے لگو۔ اور کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتا دوں جس سے تمہارے درمیان آپس میں محبت قائم ہو، تم آپس میں سلام کو پھیلاؤ۔ اس حدیث میں کتنی باتیں کہی گئی ہیں۔ پہلی بات کیا ہے کہ ایمان لانا ضروری ہے جنت میں داخلے کے لیے۔ پہلی بات کیا ہے، جنت میں داخلے کے لیے ایمان لانا ضروری ہے، پہلی بات۔ اور دوسرا ایمان کے لیے کیا ہے، ایمان کے لیے ضروری ہے کہ آپس میں محبت کرو، اور آپس میں محبت قائم رکھنے کے لیے سلام کو عام کرنا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تین باتیں آج کی اس حدیث میں ہمیں سمجھ آئی ہیں کہ جنت میں داخلے کے لیے ایمان ضروری ہے، اور ایمان کے لیے آپس میں محبت کرنا ضروری ہے، اور آپس کی محبت کے لیے سلام کو عام کرنا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ساری باتیں کو آپس میں کنیکشن ہے، اور تین باتیں آج کی اس حدیث سے ہمیں سبق میں ملتی ہیں۔ فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ الحمدللہ آیت کو ہم نے مکمل کیا، اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اور جب ان کے پاس اللہ کے پاس سے کتاب آئی اس کی تصدیق کرنے والی جو ان کے پاس ہے، اور وہ اس سے پہلے کافروں پر فتح مانگتے تھے، سو جب ان کے پاس وہ آیا جو وہ پہچانتے تھے وہ اس کے منکر ہو گئے، سو کافروں پر اللہ کی لعنت ہے۔ یہ پہلی آیت تھی، اور دوسری آیت آج کے سبق کی۔ برا ہے جو انہوں نے بیچ ڈالا اپنے آپ کو اس کے بدلے کہ وہ اس کے منکر ہو گئے جو اللہ نے نازل کیا، اس ضد سے کہ اللہ نازل کرتا ہے اپنے فضل سے اپنے جس بندہ پر وہ چاہتا ہے، سو وہ کمال آئے غضب پر غضب، اور کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ تو اس آیت کا ہم نے بامحاورہ ترجمہ دیکھا، آئیے اس کے اسباق اور دعا کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ یہاں اس آیت سے ہمیں یہ بات سمجھ آئی ہے کہ جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، تو انہوں نے جنت کے اور اللہ کے رضامندی کے بدلے میں کفر کو، یعنی انکار کرنے کے عمل کو خرید لیا انہوں نے، تو انہوں نے برا سودا کیا کفر کر کے، برا سودا کفر کا۔ اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے۔ تو ان لوگوں کی کہ یہ کوئی عام سزا نہیں بلکہ ذلت والی سزا ہوگی ان لوگوں کے لیے، یہ آج کے اسباق ہیں۔ تو ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرنی ہے ان آیت کو پڑھنے کے بعد کہ اس بات سے یا اللہ میری حفاظت فرما، میں دل میں تیرے کسی بھی حکم کے بارے میں سرکشی کا جذبہ میرے دل میں پیدا نہ ہو، اور سب سے بڑی بات جو ہے وہ بغض اور عناد سے ہمیں بچا لے۔ اللہ ہمیں بغض اور عناد سے، بغض اور حسد سے ہمیں اللہ تعالیٰ بچا لے۔ یہ بڑی اہم دعا ہے، اور آئندہ زندگی کا ہم نے پلان کرنا ہے کہ میں انشاءاللہ ہمیشہ اللہ کی حکمت اور اس کی قدرت اور اس کے انعامات اور ساتھ ہی ساتھ اس کے رسوا کرنے والی سزاؤں کو یاد رکھوں گا، کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اس کے انعامات ہمارے اوپر، وہاں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی جانے والی سزائیں بھی ہیں، ان کو بھی یاد رکھنا ہے، تاکہ ہمیں اس سے سبق حاصل ہو کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں، اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر بہت زیادہ نوازشات ہیں، وہاں پر اللہ تعالیٰ کے طرف سے رسوا کرنے والا عذاب بھی ہے، اس کو بھی یاد رکھنا ہے، تاکہ ایسے عمل سے ہم محفوظ رہیں جو عذاب کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کی آیت میں۔ اسماء کون سے ہیں؟ انفسہم، نفس کی جمع انفس ہے، نفس کی جمع نفوس بھی آتی ہے۔ اس طرح ہے فضل، فضل کا معنی ہے افضال، اس کی جمع آتی ہے افضال فضل کی۔ اور اس کے بعد افعال ہیں، افعال میں ثلاثی مجرد 3 حرفی افعال میں سے صحت مند والے پہلے ہم پر دیکھتے ہیں، یکفرو کفر یکفرو، پھر غازیبہ یا غضابو، سامیہ سے آئے گا غازیبہ یا غضابو۔ تو غازیبہ یا غضابو، اغضب، غاضب، مغضوب اور غضب، یہ سامیہ سے استعمال ہوا۔ اور اس کے بعد زور افعال میں سے کون سے آتے ہیں؟ باغین، باغین یہ بغا یبغی ہدا یہدی کی طرح فعل ہے، ہم نے کسی میں پڑھا ہے ہدا یہدی جو باب ضربہ سے ہے، تو ہدا یہدی کے ہی ساؤنڈ پر آتا ہے بغا یبغی۔ بغا میں نے اس نے بغاوت کی، سرکشی کی، تو یبغی ابغی، باغین، مبغیجن اور باغیون، ٹھیک ہے جی، بغا یبغی ابغی، باغین، مبغیجن، باغیون، باغیون بغاوت، یہ مصدر استعمال۔ یہ شاء ہم نے شاء کا فعل پڑھ لیا پہلے، شاء خافا کسی 2 میں ہم نے پڑھا۔ اس کے بعد ہے با، با یبو،
बाआ यबू आता है, ये काला यकूलू की तरह आता है। बाआ यबू, इसमें दा यदू का साउंड नहीं है, दा यदू है वो भी नासारा से ही है, लेकिन उसमें जो साउंड है वो काला का है, काला का साउंड है, यानी कि बाब नसर आएगा। बाआ यबू, बाआ यबू, बु, बा इन डैश और बवाओ, ठीक है जी। तो ये बाब नसर से आता है। जी ब्रदर नहीं है, बस यही कहना था सर कि ये जो है ना काला के पैटर्न पे है। काला के पैटर्न पर है, काला का साउंड है, काला इसके लिए कोड कहलाता है, और नसरा बाब है, नसरा नासरा इसका बाब है, बाब है। बाब है सर। बा वो हमजा इसके मादा आता है, यानी कि ये इस एतबार से ये कमजोर फेल भी है और हमजा वाला फेल भी कहलाता है, दोनों कैटेगरी इसमें मौजूद है। बा यबू, बु, बा इन और बवा, ठीक है जी। तो इसके बाद जो अगला फेल है जो कमजोर अफाल में से, कमजोर अफाल में से दो ही फेल हमने पढ़े हैं, बगा यबगी और बा यबू, दोनों का पैटर्न याद रखें। बगा यबगी हदास यहदी से आता है, बाब ज़राबा, और बा यबू काला का साउंड है और ये बाब नासरा से आता है। मजीद फी का फाल में से है, सबसे पहले जो हमने फेल आज के लेसन में देखना, इश्तराउ, इश्तराउ किसकी तरह आता है, इश्तरा यश्तरी, ये इहतदा ये हतदी की तरह आता है। इहतदा या हतदी ये इख्तलाफा का पैटर्न है बाब इफ्तियाल से। इश्तरा यश्तरी, इश्तरी, मुश्तरिन, मुश्तरन और इश्तराउन, हम पहले भी बात कर चुके हैं इस पर किसी में। मुश्तरिन और ये आता है मुश्तरी जिसे कहते हैं ना, मुश्तरी खरीदने वाले को भी कहा जाता है, लेकिन ये खरीदने और बेचने दोनों के माना में भी इस्तेमाल होता है। अनज़ला, अनज़ला युनज़िलु अस्लम युस्लिम की तरह हम जान चुके हैं। इस तरह से नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु ये अल्लामा की तरह है। नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, नज़्ज़िल, मुनज़्ज़िलुन, मुनज़्ज़लन और इंज़ाल बाब तफ़ईल है और अल्लामा का साउंड कहलाता है। इस तरह से मुहीनुन जो है, अहाना युहीनु, अहाना युहीनु अहिन, हमजा इसका है हा वाव और नून मादा है इसका, ये कमजोर फेल है अस्लमा की तरह। अहाना युहीनु अहिन, अहाना युहीनु अहिन, मुहीनुन, मुहानुन, इहानतुन, मुहीनुन, मुहानुन, इहानतुन, ठीक है, अस्लमा की तरह है मुहीन और इहानतुन। जी ब्रदर नहीं है, ये अकामा के पैटर्न पे आता है सर, उसका जो वीक है ना असलमा का, अकामा युकीमु अकिम, मुकीमुन मुकामुन इकामतुन। जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो हमने किसी थ्री में आपको याद होगा कि जो 8 पैटर्न्स पढ़े थे मजीद फी के अफाल के, उसमें 2 कैटेगरीज हमने बनाई थी। कुछ हमारे जो मिड क्विज से पहले के लेसन थे मोस्टली उसके अंदर ऐसे अफाल आए थे मजीद फी के, जिनके अंदर कोई भी कमजोर हरफ नहीं था, जो कि सेहतमंद हुकूक वाले अफाल थे मजीद फी। और हमने मिड के बाद के जो लेसन थे उसमें मोस्टली हमने ऐसे अफाल सीखे थे जिसके अंदर कोई कमजोर हरफ भी आता है जिनके मादा में, लेकिन पैटर्न उनका भी वही पढ़ा था, वही 8 पैटर्न पढ़े थे। तो ये दूसरी जो कैटेगरीज है मजीद फी की, उसमें से आता है जिसमें कमजोर हरफ भी आता है, जिसके मादा में अकामा युकीमु, अहाना युहीनु उसकी तरह आता है। तो बाब इसका असलम है और ये साउंड इसका अकामा की तरह है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो लेसन है मुकम्मल हुआ, जिसमें हमने ग्रामर के अलावा हमने आज कवर किया है कुरान का हिस्सा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 13 इशारा ए। ग्रामर में आज हम नया कंसेप्ट सीखेंगे जिसमें सिफत, तफजील और मुबालगा, सिफत, तफजील और मुबालगा के अल्फाज हम सीखेंगे। इससे पहले कि हम नया लेसन शुरू करें, नया कंसेप्ट शुरू करें, हम देखते हैं जो इससे पिछले लेसन में हमने बात पढ़ी थी उसमें कौन सी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, पहले इसको डिस्कस करते हैं। ये साइड हम देखते रहते हैं, ये हमने सर्फ में असबाक ये पढ़ने हैं, ये चीज़ें नाहव में ये चीज़ें पढ़नी हैं जो हमारे सामने आ रही हैं। कुछ ऐसे हरूफ हैं जो कि फिर ये सब पर आते हैं तो उसकी वजह से उनके आखिर में तब्दीलियाँ आती हैं। तो अब तक हमने क्या पढ़ा है, मोनस के सीखे सीख लिया हमने, इसके बाद 2 के सीखे हमने सीख लिए, मजहूल हमने ये पैसिव को सीख लिया, और फिर कारुमा का पैटर्न हमने सीखा, इसमें मकान हमने पिछले लेसन में सीख लिया था। तो आइए देखते हैं पिछले जो लेसन में हमने बात पढ़ी है इसमें मकान, इसको थोड़ा सा रिवाइज करते हैं कि
कितने पैटर्न कितने साउंड थे इसमें मकान के? इसमें मकान के हमने 3 साउंड सीखे थे। कौन कौन से साउंड 3 सीखे थे? आप बता सकते हैं 3 साउंड कौन कौन से हैं? सबसे पहले कौन सा साउंड है? मफअल, मफअल, माशाल्लाह। दूसरा साउंड कौन सा था? मफइल, मफइल, मफइल। और तीसरा साउंड मफअलतुन, मफअलतुन। मफअलतुन, माशाल्लाह। 3 साउंड पढ़े हैं, मफअल, मफइल और मफअला। उसमें मफअल का जो साउंड है, पहला जो साउंड पढ़ा था मफअल का, ये किस बाब से आता है? अगर इसमें मकान कौन से बाब से हो तो इसको मफअल का साउंड आएगा? फतह, नशरा नसरा। और फतहा सामिया। और नसर का, फतहा और नसर का अगर साउंड होता है तो उसमें हम सामिया कहते भी हैं सर, सामिया। सामिया फतहा, भी, जी सर, नसरा और सामिया भी। सामिया, ये जो 3 पैटर्न्स हैं इसवासी मुजरद के, इससे जब हमने इस मकान बनाना है तो मफअल का साउंड आएगा। जैसा कि कौन सा हमने पढ़ा था? खरजा, ज़हबा दखल, खरजा से मखरज, और उसके अलावा दूसरा दाखला से सजदा से मदखल, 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 मदखल। और और सामिया से कौन सा ज़हाबा आया था? से मजहब, सहाबा के मजहब। ज़हाबा से सामिया मजहब। नहीं, एक बात, सामिया से कौन सा पैटर्न पढ़ा था? नहीं, सामिया यस्माउ के साउंड पर कौन सा है? 3 तरह के मिसालें लेना। पहले नासरा, फतहा और सामिया, इनकी मिसालें मफअल के साउंड पर पहले देते हैं। कौन कौन सी पढ़ी थी? मखरज, खरज यखरुज से मखरज, और दाखल यदखुल से मदखल, और इसके अलावा ज़हाबा से मजहब, ज़हाबा से मजहब, ज़हब यज़हबु से मजहब। और सामिया से कोई मिसाल दे सकता है? मस्मा, नहीं, कोई फेल ऐसा जो सामिया का पैटर्न पर आता हो, उससे हम इसमें मकान कैसे बनाएंगे? मफाल का साउंड कैसे बनेगा? सामिया का कोई फेल नहीं याद आ रहा। सामिया, सामिया यस्माउ। सर आलिमा है तो वो मुअल्लिम, आलिम, आहिदा, आलिमा है। आलिमा, आहिदा। मुअल्लिम, नहीं लेकिन वो मकान शाहिदा भी नहीं आता है, है। शाहिदा, शाहिदा, आहिदा। आहिदा, वाह, ठीक है। इसके अलावा हमने जो दूसरा साउंड पढ़ा है, जो ज़ाराबा से आएगा तो उसमें आएगा मफ़इल का साउंड। ज़ाराबा से कौन सा फेल आप बता सकते हैं? ज़ाराबा से फाला, सजादा से मस्जिद, नहीं, शारका साजादा से मशरिक, नहीं, साजादा। साजादा जो है ये तो नासरा का पैटर्न है। तो इसके अलावा कोई ज़ाराबा से बताएं जिसमें से मशरिक, गारबा सर, गारबा या गारबा से करीबो, मगरिब। मगरिब। मगरिब, जज़ा गारबा के से मगरिब, ठीक है। ये तो हमने 2 पढ़े। जो तीसरा साउंड है मफ़आला, मफ़आला जो साउंड है इसमें मकान का, ये किस ये कौन सी तरह का क्या फ़ाल है जो इस साउंड पर आते हैं, जिनका इसमें मकान अब कोई काम बार बार किया जाए और बार या बार किया जाता है, जो ज्यादा इस्तेमाल होता है वो आता है मफ़आला के साउंड पर। जैसे मसाजिद, सजदा यस्जुद से मसाजिद, इस तरह से दारा सयदलु से मदारिस, मसाजिद, ठीक है। तो ये जो है जो ज्यादा इस्तेमाल होने वाले हैं वो उसमें मफ़आला का साउंड आता है। तो 3 तरह के साउंड हमने पढ़े इसमें मकान के, मफ़अल, मफ़इल और मफ़आला। ये याद रखना है आपने, मफ़अल, मफ़इल और मफ़आला, ठीक है। मखरज, मस्जिद और मदरसा, ठीक है। और कुछ हमने चीजें ये पढ़ी थी कि कुछ बज़ाहिर तो किसी और बाब से हैं, लेकिन ये कि उसके अंदर हम ये जानते हैं कि उनके अंदर तो इसमें मकान जो उनका है वो किससे आता है, वो इस्तिस्ना उनको दिया गया था कि वो इस पर नहीं आता। जैसे मिसाल तौर पे आता था, हमने पढ़ा था साजदा यस्जुदु नासरा से है, लेकिन उसका जो है वो मसाजिद के साउंड पर आता है मफ़ाइल, यानी कि उनको हम इस्तिस्ना दिया था, ठीक है। पर ये 3 चीजें याद करने की हैं इसमें मकान में, उनके जो 3 वजन है याद करें। पहला है मफ़अल,
फिर मफ़इल और मफ़अला, ये 3 वज़न इसमें मकान के याद रखने हैं। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस पिछले असवाक का यादा किया है। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज के ग्रामर के सबक में 3 चीज़ें हैं, इसमें सिर्फ, इस्म तफ़ज़ील और इस्म मुबालगा। इसमें सिर्फ, इस्म तफ़ज़ील और इस्म मुबालगा। इनको समझने से पहले हमने एक बात याद रखनी है, अब तक जो जितनी भी हमने जो टेबल्स हमने सीखे हैं, उन्हीं टेबल में से उसी मादा से हम चीज़ें बनाते जा रहे हैं। एक मादा हमने देखा, मिसाल के तौर पर आलिमा है, आइन लामी मादा है, उससे हमने माजी बनाया, फिर हमने पूरा मुजारे की शेप्स बनाई उसकी, फिर हमने फिर अमर बनाया, नहीं बनाया, फिर हमने उससे इसम फाइल बनाया, इसम मफूल, मस्तर, सारा कुछ बनाया। ठीक है, फिर उसी से हमने सीखा कि 2 के सीखे कौन से होते हैं, वो हमने सीखे, फिर मोनस का सीखे हमने सीखे। तो मादा वही है, उससे हम डिफरेंट शेप सीखते जा रहे हैं। तो ये सारी क्या है? ये सर्फ है, इसको कहते हैं, ये सर्फ के असवाक हैं जिसमें हमने फेरना है, मादा को डिफरेंट शेप्स में फेरना है, इस फेरने को सर्फ कहा जाता है। तो उसी में से एक कैटेगरी से हमने सीखी थी फाइलुन का साउंड, फाइलुन, नासिरुन। इसम फाइल हमने पढ़ा था, इन सलासी मुजर्रद के जो अफाल हमने सीखे, उसमें हमने सीखा कि वो आमतौर पर फाइलुन मतलब आता है, फाइलुन, नासिरुन, फातिहुन, दारिबुन। ठीक है, सारे के सारे साउंड इस पे आते हैं, सामिउन। लेकिन अच्छा, ये नासिरुन का जो लफ्ज है, इस पे गौर करें जरा। इस नासिरुन के लफ्ज पे हम गौर करते हैं अगर, तो नासिरुन का मतलब है मदद करने वाला, नासिरुन मदद करने वाला। अब इस लफ्ज से ये जरूरी नहीं है कि ये शख्स हमेशा मदद करता है। नासिर का तर्जुमा क्या है? मदद करने वाला, सिंपल मदद करने वाला नासिर कहते हैं। हाँ, वो उसने एक दफा मदद की है या ज्यादा दफा मदद की है, लेकिन उसको हम नासिर कह रहे हैं। यानी इसमें हमें इस बात से गर्ज नहीं है कि उसने मदद एक दफा की थी या उसने मदद ज्यादा दफा की है। हमने सिंपल नासिर का लफ्ज इस्तेमाल किया है कि वो मदद करने वाला है। लेकिन अगर इसके अंदर थोड़ा सा इजाफा किया जाए इसकी मीनिंग में, कि वो एक ऐसा शख्स अगर हो वो हमेशा मदद करता है, उसके लिए फिर नासिर का साउंड नहीं इस्तेमाल होगा, उसमें कि एक और साउंड आता है। वो कौन सा साउंड है? इसको हमने वैसे सिवान में भी थोड़ा सा जिक्र किया था, शायद आपको याद आ जाएगा। तो जब उसमें ऐसी बात आ जाए कि वो हमेशा मदद करता है, तो उसका ये मदद करने की जो सिफ्त है वो क्या बन जाएगी? उसकी मदद करना उसकी सिफ्त बन जाएगी। ये बात समझ आ रही सबको ना? नासिर का जो लफ्ज हमने पढ़ा है मदद करना, तो उसमें सिंपल मदद करने वाला। लेकिन जब ऐसा शख्स हो जो हमेशा मदद करता है या कंटिन्यूसली वो मदद कर रहा होता है, तो उसको कहते हैं कि वो मदद करना का जो अमल है उसकी सिफ्त बन जाती है। उस सिफ्त को हम आज सीख रहे हैं। उस सिफ्त में फिर उसका साउंड भी चेंज हो जाएगा। जैसे उसका साउंड आएगा फाइल के वजन पर। उसका साउंड किस पे आएगा? फाइल के वजन पर उसका साउंड आएगा, फाइल। तो क्या होगा? फाइल के वजन पर अगर हम करें तो क्या बनेगा नासिर से? नसीर नसीर, क्या बनेगा? नसीर। नसीर, मैं इस बात को एक दफा फिर रिपीट करता हूँ, आप गौर से सुनिएगा कि जब हम एक फेल को लेते हैं, उससे हमने इसम फाइल बनाया था नासिर। इसम फाइल हमने क्या बनाया? नासिर का माना है नासिर। मदद, मदद करने वाला। नासिर का माना है मदद करने वाला। मदद करने वाला, अगर वो मदद करने का अमल उसका उसमें कंटिन्यूसली वो अमल कर रहा है, वो मदद कर रहा है उसकी, तो ये उसकी सिफ्त बन जाएगा। इसकी क्या बनेगा? सिफ्त। जब उसकी सिफ्त बन जाएगा तो उसका वजन या उसका साउंड चेंज हो जाएगा। उसका साउंड नासिर से क्या होगा? यानी कि फाइल से उसका वजन फाइल पर आ जाएगा। फाइल से उसका वजन क्या आएगा? फाइल, इन नसीर। उसके लिए क्या होगा? नसीर का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। तो नसीर का माना होगा हमेशा मदद करने वाला या कंटिन्यूसली मदद करने वाला। ठीक है, इस तरह एक और फेल हम लेते हैं, उससे हमने आलिमा या आलमु है, उससे जाना, उससे हमने पढ़ा था आलिमुन जानने वाला, आलिमुन जानने वाला। तो जानने वाला, अगर ये उसका जानना जो है उसका ये उसके अंदर ज़रा पाया जा रहा है, उसकी तो ये उसकी सिफ्त बन जाएगा, तो उसको कहेंगे अलीम। उसको कहेंगे अलीम। इस तरह से हमने एक फेल पढ़ा था काबूरा यकबुरु, उससे क्या है? कबीर बन जाएगा। ठीक है, तो कबीर का जो साउंड है ये फाइल, कबीर, नसीर, ये कौन से साउंड आते हैं? ये इसमें सिफ्त है। ये कौन से हैं साउंड? इसमें साउंड के सिफ्त है। ये उसके जो वजन जो है इसमें सिफ्त के हैं।
तो अब यहाँ तक बात समझ आ गई सबको। तो हम नसीर का क्या कहेंगे? नसीर का मतलब है कंटिन्यूसली मदद करने वाला। हमने QC1 में ये बात पढ़ी थी कि रहीम, एक साउंड हमने पढ़ा था रहीम, क्या तर्जुमा था उसका? मुसलसल रहम करने वाला। मुसलसल रहम करने वाला, तसलसल से रहम करने वाला, यानी कि उसमें। और रहमान सिफ्त का हमने है। क्या पढ़ा था? रहमान के अंदर शिद्दत है, और रहीम में क्या है? शिद्दत से रहम करने वाला। और रहीम में क्या है? रहीम में मुस्तकिल क्या है? रहम करने वाला, मुसलसल है। तसलसल है। तसलसल है। यानी कि रहमान के माना में शिद्दत पाई जाती है और रहीम के माना में तसलसल पाया जाता है। तो ये अब यहाँ पर आकर हमें ये बात समझ आ गई, चूंकि आज हम एक रूल सीख रहे हैं कि ये जो रहीम का या करीब हम इस तरह के साउंड हमने सीखे थे पहले, कई जगह पर आ गए थे, किसी फेल में इस तरह का साउंड का आ गया था, तो वो सिफ्त के साउंड थे। आज हम उसी को सीख रहे हैं कि वो फाइलुन से फ़ईलुन का साउंड आता है, नासिरुन से नसीर आ जाता है, आलिमुन से अलीम आ जाता है, और उससे कब्र अकबर से कबीर आ जाता है। तो ये जो साउंड है फ़ईल का, ये सिफ्त का साउंड है। अब समझ आ गई यहाँ तक बात? अच्छा, यहाँ दूसरी बात यहाँ पर ये है, एक सिंपल Yes, एक sir. बात करके फिर हम बात खत्म करते हैं। अगर वो सिर्फ 200 से ज्यादा हो, 200 से, यानी कि 2, 3, 4 लोग हैं और हम कहते हैं कि ये सारे के सारे क्या हैं? मदद करने वाले हैं। सारे के सारे क्या है? और सबके अंदर मदद करने का भी ये सिर्फ मौजूद है, और दूसरा एक सब के सब कंटिन्यूसली मदद करते हैं। तो हमने किसी एक को अगर उसमें से अलग करना है तो हम क्या कहेंगे? उसमें फिर कौन सा साउंड इस्तेमाल करेंगे? अफ़आल का साउंड। कौन सा साउंड होगा? अफ़आल का साउंड आएगा उसके लिए। तो हम उसको कहेंगे ये ज्यादा मदद करने वाला है इन सब में से। यानी जब हम कंपैरेटिव जब हम फॉर्म यूज करते हैं ना, तो उसको कहेंगे ये इन सब से, ये सारे मदद करने वाले कंटिन्यूसली, लेकिन ये उन सब से ज्यादा है, उन सब से ज्यादा है। ठीक है, ये अंसर आ सब। जाएगा सर, जी नासरा से फिर अंसर आ जाएगा। जी, आंसर। जैसे कबीर से अकबर पढ़ा जाता है, जैसे कबीर से Sure. अकबर है, अलीम से आलम है। ठीक है, तो पहली बात हमने क्या सीखी यहाँ पर कि फाइलुन के साउंड पर जो है वो उसमें मदद करने वाले की, मदद करने वाला या ज़ारिब है, तो उसके अंदर वो सिफ्त है। तो वो सिफ्त जब कंटिन्यूसली होती है, उसकी सिफ्त बन जाती है, उसको फिर वजन चेंज हो जाता है, उसको वजन होता है फ़ाइल का। जब वही सिफ्त जब हमने कंपैरेटिवली हमने कहीं पर यूज करनी हो, जब और कई लोग हैं वो सारे के सारे एक तरह के, उनमें से हम किसी एक को हमें अलग करना हो, तो हम क्या कहेंगे? अफ़आल का वजन यूज करेंगे। ठीक है, हम कहते हैं ना अल्लाह अकबर, क्या तर्जुमा होता है इसका? अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह सबसे बड़ा है। तो अब ये जो सबसे का लफ्ज है वो अकबर के अंदर मौजूद है। अकबर का जो लफ्ज है इसी के अंदर वो सबसे, सबसे का जो लफ्ज है ना, यानी कि ये कंपैरेटिव फॉर्म है ना, कि जितने भी लोग हैं, जो भी आलम है, जहान है, जिसमें जितने भी लोग हैं, सबसे बड़ा है अल्लाह, सबसे बड़ा है अल्लाह, सबसे बड़ा है। अब कबीर में तो बहुत से और भी आ सकते हैं, कबीर है, ये बड़ा ही होना किसके अंदर, लेकिन अकबर है अल्लाह ताला, अल्लाह अकबर है, ये अल्लाह सबसे बड़ा है। ठीक है, अल्लाह के लिए तो सर इसी फिर तरह वो, से अल्लाह के लिए तो मुबालगे वाला सीगा इस्तेमाल होता है ना सर। हम उसी तरफ आ रहे हैं। सर इसका इसका जो है ना, इसका भी एक नाम है, मैं भी अब बताता हूँ आपको। पहले हमने बात क्या की थी? अब आज के समय में हमने 3 बातें सीखनी है, एक सिफत सीखना है, एक हमने तफजील सीखना है, एक हमने मुबालगा सीखना है। ठीक है, ये आज का लेसन बहुत अहम है, इसको गौर से आपने सुनना है। 3 चीजें सीखनी है, सिफत, तफजील और मुबालगा। पहले हमने सिफत की बात कर ली, यहाँ पर ये सिफत है, और यहाँ पर बात चल रही है तफजील की। यहाँ पे क्या बात चल रही है? तफजील की बात है। तफजील। इसके साउंड है, तफजील का साउंड है अफ़आल, अकबर। ठीक है, अलीम से आलम, हम कहते हैं ना अल्लाह आलम, अल्लाह ज्यादा जानता है, अल्लाह सबसे ज्यादा जानने वाला है, आलम। ठीक है, हम किसी चीज के बारे में कहते हैं जब हमें शक हो, हम कहते हैं ये बात मैंने सुनी है, वल्लाहु आलम बिस्सवाब, क्या तर्जुमा होता है उसका? और अल्लाह ताला दुरुस्त बात को सबसे ज्यादा जानने वाला है। ठीक है, तो ये 2 साउंड फिलहाल आपको समझ आ गए हैं, फ़ईल और अफ़आल का। फ़ईल Yes, sir. फ़ईल सिफत का साउंड है, ये जो फ़ईल है ये सिफत का साउंड है, और ये अफ़आल सर किसका साउंड है?
جی नैयर साहब क्या कह रहे हैं? सर मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो फ़ईल का वजन है, हमने करोमा के जितने पैटर्न वो जो है ना 6 चाबियां पढ़ी हैं, वो भी फ़ईल के उस पे आती हैं। जी अभी अभी हमने ये बात करनी है, अभी आगे जाके जब हम मुबारका पढ़ते हैं फिर ये आज के लेसन में सारी बातें इंशाल्लाह होंगी। सर, आप सही समझे, आप बिल्कुल सही समझे, ठीक है जी। यहाँ तक बात समझ आ गई सबको? Yes, sir. जी सर। Yes, sir, clear. जी सिफत हम पढ़ रहे थे आज के सबक में जो ग्रामर का लेसन है, सिफत में हमने ये सीखा कि जैसे कि इसम फाइल का वज़न होता है नासिरुन, और इस तरह से आलिमुन, उसी से जब फाइल का वज़न आएगा नसीर अलीम, तो ये सिफत का वज़न है, यानी कि जब वो जो अमल करना है जैसे मदद करना जानना, जब ये उसकी आदत बन जाएगी तो उसको कहेंगे फाइल, उसकी सौन पर आएगा नसीर। इसी तरह से हमने देखा कि जब हम किसी को कंपैरेटिव जब फॉर्म यूज़ करते हैं, जब किसी से उसको अलग करना हो तो उसमें अफ़आल का साउंड आता है, इसको हम कहते हैं तफ़ज़ील। अफ़आल ये इसम तफ़ज़ील है, क्योंकि हम ये बात कर रहे थे कि ये हम इसम ही सीख रहे हैं, इसम के ही औज़ान हैं, इसमें एक इसम फ़ाइल है। अब एक ये जो फ़ाइल का साउंड है इसको इसमें सिफ़्त कहा जाता है, और इस तरह से अफ़आल का जो साउंड आ रहा है, ये जो हम अफ़आल का साउंड पढ़ रहे हैं, ये इसम तफ़ज़ील कहलाता है। इसम तफ़ज़ील का मतलब है फजीलत है, यानी किसी को कंपैरेटिव फॉर्म यूज़ करना, किसी को दूसरों से अलग करना, उसको इसम तफ़ज़ील कहा जाता है। इसके साथ हम एक और चीज़ यूज़ करेंगे, इसको हम सीखते हैं कबीर का जो वज़न है। अब कबीर के लिए कबीर कहते हैं बड़े को, और कबीरा बड़ी, इसका मुअन्नस इस्तेमाल होता है। कसीर जो है वो ज़्यादा कहते हैं, और कसीरतुन मुअन्नस इसका इस्तेमाल होता है ज़्यादा। रहीम रहम करने वाला, अज़ीम अज़मत वाला, शदीद सख्त, और अलीयुन बुलंद। हम अगर इन ये जो सिफत के औज़ान है, ये सारे के सारे सिफत के, इसमें सिफत के औज़ान है कबीर बड़ा, कसीर, रहीम, अजीम, शदीद और अली। अगर हम इसको कंपेयर करते हैं इसके साथ, ये जो इसम फाइल है उसके औज़ान के साथ कंपेयर करें, तो ये उसके अंदर ये देखिए ये ऐसी सिफात हैं कि जो ये तसलसल में, जिसमें तसलसल पाया जा रहा है, जैसे रहीम में है, अजीम में है, ठीक है। अब रहीम जो रहम करने वाला था, इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी एक वक्त रहम करने वाला था दूसरे वक्त में रहम करने वाला नहीं है, बल्कि तसलसल उसमें पाया था। अजीम में भी ऐसे ही है, किसी एक वक्त में अजमत वाला नहीं था और बाद में अजमत वाला हो गया, ऐसा भी नहीं है। शदीद सख्त है, सख्त को रहता है, और अलीयुन बुलंद, इसका भी यही साउंड है, शदीद और अली अजीम की तरह। अब हम सीखते हैं कि इसका इसम तफजील कैसे होगा। अब दो चीज़ें हम सीख रहे हैं, अभी आप यहाँ तक ज़हन में रखें कि दो बातें हैं, हम एक इसमें सिर्फ सीख रहे हैं, एक इसम तफजील सीख रहे हैं। तो कबीर से क्या बना, अकबर। कबीर की जो कंपैरेटिव फॉर्म आ जाती है अकबर, ज्यादा बड़ा, अकबर ज्यादा बड़ा। कबीर से क्या आता है, अकबर। कबीर एक इसमें सिफ्त है, और उससे आता है अकबर, ज्यादा बड़ा। इसम तफसील इस्तेमाल होता है कंपैरेटिव फॉर्म में। इसी तरह से दूसरा जो हम सीखेंगे, दूसरा आता है कबीर के बाद कसीर। कसीर हमने पढ़ा था, उससे अक्सर, दूसरों से ज्यादा, यानी कि जब कंपैरेटिव फॉर्म यूज करते हैं, जब कुछ लोग हों उसमें हम कहते हैं कि ये अक्सर है, ये ज्यादा है, ये उन सब से ज्यादा है, अक्सर, ठीक है। और इस तरह हमने जब ये चीज पढ़ी है, तो कसीर के बाद है रहीम। रहीम कैसे कहते हैं, रहम करने वाला। तो अरहम, रहीम का इसम तफसीर क्या आएगा, अरहम, अफ़आल का सोन है ना। तो ये जो इसम तफसील के जो औज़ान हम नजर आ रहे हैं, वो किस वजन पर आएंगे, वो आएंगे अकबर, अक्सर, अरहम। ये अफ़आल का साउंड है, ये कौन सा साउंड है, अफ़आल, ठीक है। इसी तरह से जो इसमें सिर्फ के औज़ान है वो फ़ाइल का है और वजन है, और इसम तफसील अफ़आल का वजन है। आगे अजीम से है आज़म। अजीम किसे कहते हैं, अजीम का इसम तफसील क्या आता है, आज़म, ज्यादा अजमत वाला। शदीद का था अशद। अब ये जो अशद है, ये थोड़ा सा साउंड इसका डिफरेंट लग रहा है, लेकिन असल में ये है अशद, असल में क्या था, अशदद, असल में क्या है, अशदद। अफ़आल का ही साउंड है, लेकिन दो दाल जो हैं इकट्ठे हो गए हैं, तो आप ये हम जानते हैं कि जब दो हरूफ अरबी में एक ही तरह के इकट्ठे आ जाएं, तो उनमें से एक को एक के साथ उसमें इदगाम कर देते हैं, उसको अंदर उसको मर्ज कर देते हैं। तो ये अशद इस तरह बना है, अशद,
ٹھیک ہے, شدید سے اشد ہے. اس طرح سے علی جو ہے اس سے بنا اعلیٰ. اعلیٰ یہاں پر بھی ایسے ہی ہے. تو اعلیٰ کے اندر بھی آپ یہ بات سمجھ لیں کہ یہ بھی افعال کا ہی ساؤنڈ ہے. اعلیٰ افعالا یا اعلیٰ افعالو. ٹھیک ہے, تو اعلیٰ ہے یا اعلیٰ ہے, یہ ساؤنڈ ہم نے جب دیکھا ہے یہ والی چیز آخر میں دیکھی. کمزور حروف کے بارے میں ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ کمزور حروف جب آتے ہیں کسی بھی چیز کے آخر میں تو ان میں جو حرکت ہوتی ہے وہ سیم اپنی حرکت چاہتے ہیں. یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر الف ہے تو وہ زبر چاہتا ہے, اگر واو ہے تو وہ پیش چاہتا ہے اپنے سے پہلے حرف کے اوپر, اور اگر یا ہے تو اپنے سے پہلے حرف کے نیچے زیر چاہتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں ہم نے یہ چیزیں عربی رول کے اندر ہم کمزور افعال کے بارے میں یہ باتیں ہم سیکھ چکے ہیں. تو کیا یہ باتیں آپ کو پتہ ہیں اس طرح سے کمزور حروف کے بارے میں؟ یس. جی سر کمزور جی. کا یہ پتہ ہے جی سر. افعالو ہے, افعالو اعلیٰ اس طرح سے آتا ہے, لیکن اعلیٰ اس میں آخر میں یا آیا تو یا کو ہم نے الف سے کیوں بدلا ہوا ہے, جس کی وجہ ہم نے پڑھ لی ہے یا کو الف سے کیوں بدلا گیا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ بات یہاں تک سمجھ آ گئی آپ کو. اعلیٰ اصل میں ہے تو یہ ایک ساؤنڈ ہے. اس میں تفصیل کے ساؤنڈ ہم نے پڑھ لی, افعالو کے ساؤنڈ پر آتے ہیں, اور اس میں صرف کے فعیل کے. فعیل اور افعال یہ دو وزن ہم نے سیکھ لیے ہیں. اب اس کے بعد ہم جو چیز سیکھیں گے وہ کیا ہے, وہ ہم نے مبالغہ کے بارے میں کیسے سیکھ رہے ہیں. علیم جاننے والا, تو اس کا کیا ہوگا, عالم. قریب, اقرب. قلیل, قلیل یہ قلت سے ہے. جیسے کثیر تھا تو یہ قلیل اس کا اپوزٹ ہے کم. کثیر زیادہ اور قلیل کم. قلیلۃ اس کے معنی سے استعمال ہوتی ہے. کریم کرم کرنے والا. حمید قابل تعریف. مجید بزرگی والا. تو یہ جو اذان ہیں یہاں پر بھی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں اس کی بھی. علیم سے عالم زیادہ جاننے والا کمپیریٹیو فارم ہے. اس سے قریب اقرب آتا ہے اسم تفضیل کا وزن زیادہ قریب. اقل اور اشد میں جو ہم نے بات کی تھی ابھی, اشد میں اشدد ہے اصل میں, اشدادو افعالو کا ساؤنڈ ہے, تو یہ بھی اقلالو ہے. یہاں پر بھی وہی بات ذہن میں رکھیں کہ دو حرف جب ایک ہی طرح کے آتے ہیں عربی میں تو مرج ہو جاتے ہیں. تو اقل دوسروں سے کم, قلیل کم کو کہتے ہیں, اور اقل دوسروں سے کم, یہ کمپیریٹیو فارم ہے. کریم اکرم, کریم اکرم زیادہ کرم کرنے والا. حمید احمد, حمید احمد. یہ ایک بات یہاں پر ذہن میں رکھیں کہ یہ ویسے احمد کا لفظ دیکھا یاد ہے, یہ لفظ کیا احمد ہے. آج سے ہمیں یہ یاد رہے کہ یہ لفظ احمد ہے یا احمد ہے. یہ جو لفظ لکھا ہوا ہے ہم نے احمد, احمد, احمد. اسم تفضیل کا احمد. ساؤنڈ ہے. تو یہ نام افل, بھی رکھتے ہیں تو ہم اس کو عام طور پہ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا بلایا جاتا ہے, احمد. کیا کہتے ہیں, احمد. احمد کہتے ہیں. آج سے آپ کو یاد رہے گا کہ یہ لفظ کیا ہے, احمد. یہ لفظ ہے احمد. ٹھیک ہے, احمد. احمد. کسی کو آئندہ آپ نے کسی کا اگر نام ہو تو اس کو احمد نہیں کہنا, اس کو احمد کہنا. دو عورتیں تھی بہت پیار سے ملی مجھے. سر اس کے پیچھے ایک پرابلم ہے نا کہ یہ احمد بیسیکلی ہے عربک اوریجن ورڈ ہے, اور اس کی پروننسیشن اسی حساب سے ہونی ہے, جبکہ ہمارے یہاں بہت سارے الفاظ اردو میں جو استعمال ہوتے ہیں ان کی تلفظ تبدیل ہو جاتے ہیں. تو اور آپ کا ایسے کیا بے خیال شمار ہے, نہیں, ہمیں عربی نہیں پڑھنے چاہیے, لیکن ہمارے چونکہ پہلے سے یہ ایجوکیشن نہیں تھی ہماری, جیسے احسن بھی اسی میں ایک شامل ہے لفظ, ہم لوگ احسن بول رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اس کی وجہ یہی لیکن ہے کہ اس وہ سے چونکہ عربک ہم نے پڑھی اس سے نہیں. پہلے اگر آپ بولتے رہے ہیں تو وہ یس سر. اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے, لیکن آئندہ کے لیے آپ نے یہ چیز ذہن رکھنی ہے کہ ابھی آپ نے گرامر میں یہ بات سیکھ لی ہے, تو آئندہ کے لیے آپ نے خود بھی اس پر عمل کرنا ہے اور دوسروں کو بھی یہ بات بتانی ہے کہ یہ اصل میں لفظ احمد ہے. جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم جب ہم QC3 پڑھ رہے تھے وہاں پر ہم نے ایک پیٹرن پڑھا تھا استفعال کا. استفعال میں ہم نے کیا سیکھا تھا, باب استفعال میں ایک فعل سیکھا تھا استغفار. ہم کیا پڑھتے تھے عام طور پہ, استغفار. تو وہاں پہ جب ہم نے باب استفعال پڑھ لیا تو ہمیں یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ وہ استغفار نہیں ہے, وہ استغفار ہے. کیونکہ استغفار
कोई भी बाब नहीं है, कोई भी पैटर्न नहीं है। जो पैटर्न है वो है इस्तिगफार, इस्तिफाल, ठीक है। वहां पे हमने बात सीख ली थी। इसी तरह से अरबी ग्रामर सीखते सीखते आज हम इस स्टेज पर आ गए, हमें ये बात भी समझ आ गई कि ये लफ्ज़ जो हम आमतौर पर नाम रखते हैं उसमें एक अहमद है, इस तरह से अहसन है, तो इस तरह के जो रूप होते हैं उनको हमने इस तरह से इस्तेमाल करना है, ठीक है जी। ये हमें बात ये ज़हन में रहेगी। इसके बाद एक और वर्ड है, हम उसको सीख लेते हैं, वो है मजीद से अमजद। जिससे क्या है? अमजद। तो अब ये सिफत के और तफजील के औज़ान हमें याद रहेंगे इंशाअल्लाह। दो तरह की चीज़ें हमने सीखी हैं। सिफत के औज़ान फ़ाइल के वज़न पर आते हैं और जो तफजील के औज़ान है वो अफ़आल के वज़न पर आते हैं। इस तरह से सिफत के औज़ान हम कुछ और भी सीखते हैं। सिफत के औज़ान के बारे में एक और चीज़ हम सीखेंगे, जैसा कि इसी लेसन में किसी ब्रदर ने बात की थी कि ये कारुमा या करूँ का हमने जो पैटर्न सीखा है उसमें करीम, जो उसी साउंड करीम, लतीफ़, हकीम, ये उसी के इन सब का जो इसम फ़ाइल है वो इसी फ़ाइल के ही साउंड पर आता है। किस पर आता है? फ़ाइल के साउंड पर आता है, करीम। और फ़ाइल के साथ एक और चीज़ लिखी हुई है यहाँ पर, एक एक्स्ट्रा चीज़ आप सीख रहे हैं आज के दिन में, ये है लाजिम। ये क्या है? लाजिम का मतलब क्या आता है कि हमने ये पहले एक बात पढ़ी थी, जब हम कोई भी फेल सीखते थे तो वहाँ पर आता था, जब हम कहते थे फ़ाइलुन, जैसे हमने कहा, हमने पढ़ा था ना ताबा यतूबू का फेल हमने पढ़ा था, ताबा यतूबू तुब ताइबुन डैश तौबतुन। ये जो डैश हम पढ़ते थे, वो डैश का क्या मतलब होता है कि वो ऐसा फेल है कि जिसका असर किसी दूसरे पर नहीं पड़ता। उस फेल का नाम आज याद रख रहे हैं, उस फेल को हम कहते थे वो फेल लाजिम हो। क्या है? लाजिम है। वो फेल क्या है? लाजिम है। यानी उस फेल का असर किसी पर नहीं पड़ता, इसलिए उस फेल का इसम मफ़ऊल इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है। इसी तरह से हम एक और टर्म भी पढ़ेंगे, तो वो अगले सफ़े पे आएगी इंशाल्लाह। तो फेल लाजिम चाहिए, जो कारुमा यकरुम का पैटर्न हमने पढ़ा, इस पैटर्न पर जितने भी अफ़ाल आते हैं, करीम है, कारुमा यकरुम, लतीफ़, लातुफ़ा यतलुफ़ु, लतीफ़ से आता है, हकुमा यहकुम, हकीम आता है, और हमने जो पढ़े वो इसी आज़ुमा या आज़मु, इससे अजीम आता है। तो ये सारे के सारे साउंड जो सिफत के औज़ान हैं, वो कारुमा वाले जो पैटर्न, उसमें सिफत के औज़ान इस तरह ही आते हैं, फ़ाइल के वज़न पर आते हैं, वो फ़ाइलुन के वज़न पर नहीं आते, ठीक है। एक बात इस तरह से अब फ़ालान, दूसरा सिफत का वज़न क्या है? फ़ालान, ये भी सिफत का वज़न है, जिससे कस्लान है, ग़ज़बान है, फ़रहान है और जवान है। ये भी हमने पढ़े थे। ये भी सिफत के औज़ान है। कस्लान, इसी से हमने रहमान भी पढ़ा था, जवान, फ़रहान, ग़ज़बान, ठीक है। कस्लान किससे आता है? कस्लान का क्या मतलब होता है? कस्लान किसे कहते हैं? ये कस्लान का क्या मतलब है? सर जो उर्दू में कसरमंदी जिसे कहते हैं वो वाला लफ्ज है, सुस्ती या उस कॉन्टेक्स्ट में आता है शायद। सुस्ती से, ठीक है। ग़ज़बान गज़ब से है, गुस्से वाला। हाँ, और फरहान जो है, फरहान खुश से है, खुशी से। फरहान जो है खुशी से, भूखा। जवान कहते हैं ज़्यादा भूखा। तो ये जो ज्यादती पाई जाती है, ये एक ये भी सिफत के औज़ान कहलाते हैं। फ़ालान, रहमान, कस्लान, ग़ज़बान, फरहान, जवान जो है ये भी सिफत के औज़ान है। यहाँ तक बात हमें समझ आ गई है सिफत के औज़ान। अब एक अगला जो स्टेप है, एक हमने जैसे हम पढ़ते हैं ये कंपैरेटिव फॉर्म आती है, उसको तफसील हमने कहा। उसके बाद हम सुपरलेटिव जो फॉर्म होती है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं मुबालगा। तो कहते हैं जो तीसरी फॉर्म होती है उसको क्या कहते हैं? मुबालगा। मुबालगा। हाँ, मुबालगा का क्या मतलब है? मुबालगा का मतलब है सुपरलेटिव बहुत ज्यादा डिग्री है। सुपरलेटिव फॉर्म। सुपरलेटिव ये बात यहाँ पे याद रखें कि अभी हमने एक तरतीब शुरू की थी ना, जैसे हमने कहा था नासिरुन से बात की थी, फिर नसीर से बना, फिर अंसर बना, ठीक है। तो ये यानी कि अल्फाज का जो इस्तेमाल है वो इस्तेमाल के अतबार से अल्फाज की जो वो शेप चेंज होती रहती है, ठीक है। नासिरुन और चीज़ के लिए आएगा, जब हमने और को माना देना होता है नसीर उसके इस्तेमाल करेंगे। जब कोई ऐसी चीज़ जिसमें हमने कंपैरेटिव फॉर्म यूज़ करनी है, हम कहते हैं आंसर कहेंगे अफ़आल का वज़न पर, ठीक है। जब किसी में कोई सिर्फ बहुत ज़्यादा हो, यानी उसमें शिद्दत हो, बहुत ज़्यादा वो सिर्फ पाई जाती है, तो उसके लिए इस्तेमाल होता है मुबालगा। उसके लिए क्या इस्तेमाल होता है? उसके लिए मुबालगा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ठीक है।
تو مبالغہ جو ہے وہ یہ دو طرح کا ہوتا ہے. ایک مبالغہ یہ عربی والا ہے مبالغہ، ایک مبالغہ اردو والا ہے جو اردو میں ہم کہتے ہیں کہ مبالغہ رائی کرنا. مبالغہ رائی کرنا اردو والا جو ہوتا ہے اس کے اندر تو زیادہ تر یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ اپنی طرف سے ملا کر کچھ کوئی جھوٹ کی امیزش ہو سکتی ہے کہ کچھ حقیقت بیان کی گئی اور کچھ مبالغتاً یعنی بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کر دیا گیا. یہ اردو میں اس طرح کی بات استعمال ہوتی ہے. لیکن یہ عربی والا جو مبالغہ ہے نیگیٹو کانٹیکسٹ میں آ جائے گا. یہ اردو والا مبالغہ آ رہی نیگیٹو اس میں آ جاتا ہے پھر. نیگیٹو میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو عربی والا ہے، عربی والا مبالغہ جو ہے وہ کس چیز کو کوئی جو صفت ہے کوئی اچھائی ہے اس کو بیان کرنے کے لیے اس کو یعنی کہ یہ حقیقت پر مبنی ہوگا، یعنی کہ یہ اس طرح نہیں ہوگا کہ جو جھوٹ پر مبنی ہے یا جس کو کہتے ہیں کہ نیگیٹو میں جو آ جاتا ہے اس طرح نہیں ہے. اب اس کو کیسے استعمال کرتے ہیں؟ جیسے اس کے اندر شد کا استعمال ہوتا ہے. فعال، اس کا ساؤنڈ کیا ہے؟ اس کا وزن کیا ہے؟ فعال. فعال کے وزن پر آئے گا، جیسے غفار، تواب، علام. ٹھیک ہے. اب غفرا یا فرو ہم نے پھر پڑھا تھا تو اس سے کیا آئے گا؟ غافر، غفیر سے غفار. غفار کا مطلب کیا ہے؟ مبالغتاً یعنی کہ بہت زیادہ بخشش کرنے والا. ٹھیک ہے. تواب کا ترجمہ ہم نے پڑھا تھا، انہ کان توابا، سورۃ النصر میں ہم نے پڑھا تھا. تواب کیا مطلب کیا؟ بار بار توبہ قبول کرنے والا. ٹھیک ہے. قبول کرنے علام والا. کا مطلب کیا ہے؟ ایک ہے اس سے علامہ کہتے ہیں نا، علام کی مناسب علامہ. ایک عالم جاننے والا، علیم زیادہ جاننے والا، اور عالم بہت زیادہ جاننے والا. اور جب اس میں بہت زیادہ وہ شدت پائی جا رہی ہو اس صفت کے اندر تو اس کو کہتے ہیں علام، یعنی کہ بہت زیادہ یعنی سب سے زیادہ جاننے والا جو ہے علام کہتے ہیں اس کو مبالغہ، یعنی کہ سپرلیٹو فارم اس میں یوز ہے علام. اس طرح سے ایک اور چیز جو ہم نے پچھلے صفحے پہ بات پڑھی تھی، فعل لازم کی ہم نے بات کی تھی، یہاں پر متعدی کی بات ہو رہی ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ متعدی. متعدی کا مطلب کیا ہے کہ یہ وہ ایسے افعال ہوتے ہیں کہ جن کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا ان کے اس سے مفعول استعمال ہوتے ہیں، یعنی کہ ایسا فعل جس کا اثر کسی پر پڑتا ہے. جیسے ہم نے پڑھا تھا ناصر مدد کرنے والا، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی ہو. اب ناصر مدد کرنا جو ہے وہ فعل کسی پر واقع ہوتا ہے. اس طرح سے ضارب مارنے والا، مضروب بھی اس کا مفعول بھی لازم استعمال ہوگا چونکہ وہ ضرب یا مارنا کے جو فعل ہے وہ کسی نہ کسی پر واقع ہوتا ہے، اس کا اثر کسی نہ کسی پر پڑتا ہے، وہ فعل کیا ہوگا؟ متعدی کہلاتا ہے، اس کا اسم مفعول استعمال ہوگا. تو ایک فعیل کا وزن ہم نے لازم میں پڑھا، فعل لازم کے اندر ہم نے ایک اس کے اوزان پڑھے. دوسرا ہم نے متعدی میں دیتے ہیں رحیم. رحیم رحم کرنے والا، تسلسل سے رحم کرنے والا، یعنی اس کا رحم کرنے کا جو فعل ہے اس کا اثر کسی پر پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح سے سامع سننے والے سے سمیع، یہ بھی اس کا اثر بھی کسی پر پڑتا ہے کہ کسی چیز کو سنا جا رہا ہے. یہ بھی اوزان ہے فعیل کے وزن پر. تو مبالغہ کا وزن کس پر آیا؟ ایک فعال کا وزن ہے مبالغہ کا، ایک فعیل کا وزن ہے. تو فعیل کا وزن جب اس میں ہوتا ہے لازم ہے تو وہ ہوگا رحیم یا کریم اس میں، اور جب متعدی میں بھی بعض دفعہ یہ آتا ہے. سر اس میں علیم بھی شامل ہے. علیم. جی برادر نیئر آپ کو بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ فعیل جو ہے یہ اسم اس میں مبالغہ میں بھی آ رہا ہے، اور دوسرا جو ہے اس سے پہلے بھی فعیل آیا ہے صفت کے اندر جو ہے. جی جی. تو یہ اس میں کوئی ڈفرینس ہے یا کیا ہے؟ یہ وہی ہے؟ نہیں، اس میں ڈفرینس ہوتا ہے جب ہم استعمال کرتے ہیں، چونکہ عربی کے اندر استعمال پر بہت سی چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ کسی کا استعمال کس لیے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. جیسے ہم کسی شخص کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس کے لیے اور معنی میں استعمال ہوگا. جب ہم کسی صفت کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس میں اور معنی لیں گے. ٹھیک ہے نا. جیسے سمیع جو ہے، سمیع کسی کا نام بھی ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں یہ سمیع ہے، تو اس کو یہ تو نہیں کہتے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو صفات نہیں ہے نا، یعنی کہ وہ متعدی نہیں کہی جا سکتی. اس میں وہ فعیل کا وزن جو ہے وہ اس میں صفت میں آئے گا، وہ مبالغہ میں نہیں آئے گا. جب اللہ تعالیٰ کے استعمال کریں گے تو وہ پھر مبالغہ کے اندر آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑا سا فرق ہے مبالغہ کا اور اس میں صفت کا. تو یہ وزن وہاں پر بھی ہے
फ़ईल का, लेकिन वहाँ पे साथ लाजिम लिखा था, और ये वज़न यहाँ पर भी है। इसका और ये मतलब हुआ सर, इसका जी। ये मतलब हुआ कि जो फ़ईल मुबालगा में इस्तेमाल हो रहा है ये किसी इंसान के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता। नहीं होता, इंसान का इस्तेमाल नहीं होता। वो वज़न जो है वो मुबालगा वाला वो अल्लाह ताला की ज़ात के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है सर। सॉरी सर, इसको रिपीट कीजिएगा जरा। ये ये फ़ईल जो की बात, लाजिम वाला आप कह रहे हैं, हाँ, फ़ईल की बात ये हो रही है कि फ़ईल का सौंड फ़ईल, जो है, फ़ईल का जो वज़न है वो इसमें सिफ़्त में भी हमने पढ़ा है, और अभी हमने मुबालगा में जी भी हम पढ़ रहे हैं। क्योंकि 3 चीज़ें हम सीख रहे हैं ना, एक हम इसमें सिफ़्त जी है, सर, एक इसमें तफ़ज़ील है, और एक मुबालगा। 3 चीज़ें हम आज के लेसन में सीख रहे हैं। तो बात ये हो रही थी कि इसमें सिफ़्त के अंदर भी फ़ईल का वज़न आया है, ये जो फ़ईल है, और इस समय मुबालगा में भी फ़ईल का वज़न आया है। तो वहाँ पर साथ लिखा गया था लाज़िम, और यहाँ पे लिखा गया है मुतअद्दी, ठीक है? तो इसका मतलब ये है कि अगर यही औज़ान फ़ईल का जो वज़न है किसी इंसान वगैरह के लिए इस्तेमाल हो रहा हो, तो उसको हम कहेंगे ये फ़ईल इसमें सिफ़्त है। और अगर उसी सिफ़्त के अंदर मुबालगा हो, ठीक है, शिद्दत हो, वो हम अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसमें फिर फ़ईल का वज़न इसमें मुबालगा कहलाएगा, जब अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल हो रहा है। एक्सक्यूज मी सर, मतलब मेरा ये था पूछने का कि लाजमी या मुतअद्दी होना का डिफरेंस काफी नहीं है ये नहीं, ये ये हमें खुद देखिए, जज करना है। ये जज करना काफ़ी इस तरह नहीं होता है। देखिए, मैंने जैसे जी बात की ठीक है। समी की मैंने बात की, समी कहते हैं सुनने वाले को, जी सर। या खूब सुनने वाले को कहते हैं। अगर ये किसी शख्स के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तो वो हम कहेंगे कि जो है ना, वो ये फ़ईल का ये इसमें सिफ़्त है। अगर इसी को हम अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल करेंगे, हम कहेंगे ये मुबालगा है, यानी कि शिद्दत से ये नहीं सुनने वाला है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा मुबालगा आता है, ठीक है? तो इसको फ़िर मुतअद्दी कहा जाता है। ये मुतअद्दी में जब इस्तेमाल होगा, तो फिर ये मुबालगा कहलाएगा, और लाज़िम में जब इस्तेमाल होगा फ़ईल का वज़न, तो वो उसमें होगा। यानी देखिए ना, लाज़िम और मुतअद्दी का माना पहले आप समझ लें। लाज़िम का मतलब ये है कि उसका असर किसी पर नहीं पड़ता है, उसका ठीक है? मफ़ूल कोई नहीं है। मफ़ूल नहीं कोई होगा, ठीक है? तो ये मुतअद्दी का मतलब होता है उसका मफ़ूल इस्तेमाल होता है, एक बात ये। दूसरा, ये हमने इन औज़ान को जो हम सीख रहे हैं, ये मुबालगा के, ये बेसिकली ये डिपेंड करता है इस्तेमाल पर, ठीक है? तो जब किसी भी जुमले के जब इस्तेमाल करते, जब हम जो कॉन्टेक्स्ट जब हम करते हैं, उस वक़्त पता चलता है, आपको दिमाग से पता चल जाता है कि यहाँ पर क्या कौन-सा माना मुराद है। तो अरबी के अंदर ये चीज़ बड़ी अहम है कि इस्तेमाल के अंदर जब कोई लफ़्ज़ आता है, तो उसका माना यहाँ पे क्या मुराद हो सकता है, यहाँ पर उसका माना क्या मुराद हो सकता है। ये उसी एतबार से, ठीक है? इसका ये सर ये मतलब है सर कि ये जी, जब जब किसी इंसान के लिए इस्तेमाल होगा तो ये जो है ना लाजिम होगा। जी। लाज़िम है ठीक है, उसको उसको इसमें सिफ़्त हम कहेंगे। उसको इस समय शिफ्ट होगा और वो फाइल के लाजम मतलब वो एक फेल होगा लाजम के उसके आए। लाज़िम में आएगा, ठीक है? और ये यहाँ पे मुबालगा में जब आता है फ़ईल तो ये जो है मुतअद्दी आता है, यानी इसका मुतअद्दी असर जो है ना इसका मफ़ूल होता है और इसका असर पड़ता है किसी पे ऊपर। पड़ता है। और इसके अंदर ये भी है ना, मुबालगा के अंदर ये भी हमने पढ़ा कि इसके अंदर शिद्दत भी है ज़्यादा, यानी कि जब बहुत ज़्यादा वो सिफ़्त आ जाती है, तो उसको कहते हैं। तो अल्लाह ताला सर के अंदर रहीम का जो सिफ़्त है, वो इंसान के अंदर देखें, रहीम की सिफ़्त आपको अगर आप लगा रहे हैं, तो इंसान के अंदर तो वो रहम उस तरह से नहीं है, रहम करने वाली सिफ़्त जितनी अल्लाह के अंदर है, ठीक है ना? इंसान तो एक हद तक रहम करेगा ना किसी पर, वो तो अब्दुर रहीम ही होगा सर। अब्दुर रहीम होगा, ठीक है? सर तो कहने का मकसद ये है कि ये जो रहीम की जो सिफ़्त है, अगर इसको हम लें, इसी सिफ़्त के अंदाज़ में अगर हम इसको पढ़ें, अगर ये सीखें, ठीक है? तो रहम करने की जो सिफ़्त है इंसान के अंदर किसी हद तक ही होगी। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात जो है, वो तसल्सल से रहम कर रही है, यानी कि वहाँ पर ये नहीं होता कि लिमिटेड नहीं है वहाँ पे। तसलसल भी है और उसमें शिद्दत भी पाई जाती है, सुपरलेटिव डिग्री है उसकी। शिद्दत भी है, और तो उसमें तसल्सल भी है, और दूसरा ये है कि उसके अंदर कोई लिमिट नहीं है, उसकी कोई लिमिट नहीं है कि सर 1 दिन के लिए रहम करने वाला है, 2 दिन के लिए रहम करने वाला है, नहीं। इनफिनिट है, बिल्कुल सही है सर। माशाअल्लाह, ठीक है जी। अब बात समझ आ गई जज़ाकल्लाह। सबको? यस अब सर। तीसरा एक वज़न इसका, इसमें मुबालगा का तीसरा वज़न है फ़ाऊल। फ़ाऊल ऐसे शकूर, कफूर, वदूद, सबूर, ये सारे के सारे क्या हैं? ये मुबालगा के हैं। इसलिए हम कहते हैं अब्दुल शकूर, ठीक है? अब्दुल वदूद, अब्दुल सबूर, ये हम इस तरह से करते हैं। और कफूर जो है, कफूर किससे है? हमने कफूर क्या क्या वैसे तर्जुमा हमने पढ़ा था, काफिर का तर्जुमा क्या पढ़ा था? इनकार करने वाला, नाशुक्री करने वाला, इशारा। तो ये
اس کے اندر بھی دیکھیں جب حد سے بڑھ جاتا ہے وہ کفر، حد سے بڑھ جاتی ہے ناشکری کرنا تو وہ کفور بن جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں کفور. ٹھیک ہے، یہ بھی فعول کا وزن بھی مبالغہ کے وزن میں سے آتا ہے. اس طرح سے ایک ہے فعول اور فعول، یہ دو وزن بھی مبالغہ کے وزن ہیں. جیسے قیوم اور سبوح اور قدوس، اس میں شد آ رہا ہے. ایک دو فرق ہے اس میں، درمیان والے پہ شد ہے اور پہلے والے پہ زبر ہے یہاں پر، اور یہاں پر پہلے والے پہ پیش ہے. تو قیوم فعول کا وزن ہے اور سبوح فعول اور قدوس یہ بھی دونوں پیش کے ساتھ ہیں اور یہ والا وزن زبر کے ساتھ ہے. تو یہ والے وزن ہم نے پڑھ لیے ہیں، یہ بھی آتے ہیں اس سے مبالغہ کے. تو اب تک ہم نے جو چیزیں پڑھی ہیں اس لیسن میں وہ ہم رپیٹ کرتے ہیں ایک دفعہ. سب سے پہلے ہم نے پڑھی صفت. صفت کو کیسے بنایا تھا ہم نے یہ کہا کہ جب اسم فاعل ہم نے سیکھا، اسم فاعل کا اندر یہ کہ ناصرن ہے، مدد کرنے والا. تو مدد کرنا ایک صفت ہے. جب اس صفت کے اندر تسلسل پایا جاتا ہے، اس صفت کی جب زیادتی ہوتی ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو وہ اس میں وہ یعنی وہ صفت اس کی کیا بن جاتی ہے، مدد کرنا. اس کی جب صفت بن جاتی ہے ان کے کنٹینیوسلی وہ سب کر رہا ہوتا ہے مدد، تو اس کو ہم کہتے ہیں اس کا وزن آئے گا فعیل. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سر جب فعل ہے وہ فعیل میں چلا جاتا ہے تو وہ جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے، وہ صفت بن جاتا ہے، صفت بن جاتا ہے اس وہ صفت ہے اس کی، یعنی کہ وہ اس چیز کا عادی ہو گیا ہے کہ وہ مدد کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے جب ہم اس صفت کے کو جب ہم استعمال کرتے ہیں کمپیریٹیو فارم میں یوز کریں ہم، تو اس وقت اس کا وزن آتا ہے افعال. اس کو کہتے ہیں اسم تفضیل. افعال اسم تفضیل ہے. جب ہم کمپیریٹیو فارم یوز کریں گے اس صفت کو تو پھر اس طرح کا، یعنی دوسروں سے الگ کرنا ہے، 5-7 لوگ ان کے سے ایک کو الگ کرنا ہے، تو ہم کہیں کہ یہ ان سب سے زیادہ جو ہے وہ مدد کرنے والا ہے، عنصر ہے یہ سب سے. ٹھیک ہے، یہ افضل ہے. اسی طرح سے جب اس صفت کے اندر شدت پائی جائے، جب وہ صفت کسی کے اندر شدت سے پائی جا رہی ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ وہ مبالغہ ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ فعلان کے وزن پہ مبالغہ ہے، اس کی سپرلیٹو فارم ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے اوزان ہم نے پڑھ لیے ہیں. ایک فعال ہے، فعیل ہے متعدی کے ساتھ، فعول ہے، فعول، اور یہ 4 اس کے 5 اوزان ہیں اس کے مبالغہ کے. ٹھیک ہے جی، یہاں تک بات سمجھ آ گئی سب کو؟ الحمدللہ. اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے گرامر کا حصہ ہم نے مکمل کیا. جب ہم مکسر کے جی آئیے پڑھی. قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کورس 4 کے اندر ہم گرامر سیکھ رہے ہیں. آج صفحہ نمبر 13 اشارہ بی. اشارہ بی میں آج ہم نے سیکھنا ہے جمع تکسیر. جمع تکسیر کا مطلب ہے جمع مکسر. ایک تو جمع ایک جمع ہم نے پڑھی تھی کون سی، جو جمع سالم پڑھی تھی. جمع سالم کیسے کہتے ہیں؟ جو صحیح سلامت جمع ہوتی ہے، جس کے اوزان ہم نے سیکھے تھے، سیوان سے ہم نے سیکھے. واؤن یاروں سے جمع جو بنتی ہے اور الف تا سے جمع جو بنتی ہے. تو کون سے صرف کے اسباق ہم نے یہ والے پڑھنے ہیں، نافیہ اسباق ہیں. اور صرف کے اسباق میں ہم کیا پڑھ چکے ہیں؟ مونس کا سیکھے سیکھ لیا ہم نے، 2 کا سیکھے، مجہول سیکھ لیا، کارما کا پیٹرن سیکھ لیا، اس میں مکان سیکھ لیا، اس میں صفت سیکھ لیا، اس میں تفضیل، اور اس میں مبالغہ سیکھ لیا. اور کیا سیکھیں گے اس میں؟ الحمدللہ. اور کیا سیکھیں گے؟ اور آخری لیسن ہے صرف کے اسباق میں سے جمع تکسیر، یعنی کہ جمع مکسر جسے ہم ٹوٹی پھوٹی جمع کہا کرتے تھے. تو کورس 2 میں ہم نے جمع مکسر کے کئی اوزان ہم نے پڑھ لیے تھے. QC2 کی بک میں بھی موجود ہیں اور ہمارے پاس سلائڈ میں ہم نے دیکھے تھے، پڑھے تھے. آج انشاءاللہ اس کا اعادہ کرتے ہیں. جمع مکسر کے اوزان، جمع 2 طرح کی ہوتی ہیں. ایک جمع سالم ہے، وانون سے بنتی ہے، یانون سے بنتی ہے. اور ایک اور طریقہ ہے الف تا سے بھی بنتی ہے، مؤنث میں جا کر. جیسے ہم نے پڑھی تھی مسلمون، مسلمین اور مسلمتن کی جمع مسلمات. یہ جمع سالم کہلاتی ہے. اس طرح سے ایک ہے جمع مکسر. جمع سالم کے اوزان ہم جانتے ہیں، جو سیم جمع واحد جمع میں باقی رہتا ہے. جمع مکسر کہتے ہیں جو عام قاعدے سے ہٹ کر. مکسر کہتے ہیں توڑنے کو، توڑا ہوا. تو تکسیر کا معنی ہے جو توڑنے والا ہوتا ہے اس کو جمع کے قاعدے. جمع کا قاعدہ عام طور پہ کیا ہے؟ واؤن سے بنانا، یانون سے جمع بنانا، یا الف تا سے جمع بنانا. تو قاعدے کو توڑتے ہیں. جیسے بیتن کا معنی ہے گھر،
اور اس کی جمع آتی ہے بیوت. بیت کی جمع کیا ہے؟ بیوت. اس طرح سے عمل کی جمع ہے اعمال. بقرۃ ان کی جمع ہے بقر. یہ جمع کے مختلف اوزان ہیں، انشاءاللہ آگے ہم سیکھتے ہیں. اس کو بقرہ کہتے ہیں گائے کو، وہ بقرہ بقر خالی یعنی کہ غیر تاکہ ہے جمع کا صیغہ. تو اس کی دیکھیں ٹوٹی پھوٹی جو جمع ہے یہ مختلف زبانوں میں آتی ہیں. جیسے عربی میں آتی ہے، اس طرح انگلش میں بھی ایسی آتی ہیں ٹوٹی پھوٹی جمع. انگلش کے اندر کیسے ہیں آپ نے دیکھا ہے کہ مین کیسے کہتے ہیں آدمی کو. اس کی جمع عام طور پہ ہم نے کیا رول پڑھا ہوا ہے انگلش میں، کیا پڑھتے ہیں کہ ایس لگا دیں اینڈ پہ یا ای ایس لگا دیں تو یہ جمع بنتی ہے انگلش میں. لیکن کئی الفاظ انگلش میں بھی ایسے ہم نے سیکھے ہیں کہ جن کی جمع ٹوٹی پھوٹی ہوتی ہے، یعنی کہ عام رول سے ہٹ کر ہوتی ہے، عام رول سے ہٹ کر ہوتی ہے. جیسا کہ مین کی جمع آتی ہے مین، مینس نہیں آتی ہے اس کی جمع. اس طرح سے ٹوتھ اس کی جمع آتی ہے ٹیتھ، ٹوتھس نہیں آتی ہے. اس طرح سے موس کی جمع کیا آتی ہے؟ مائس، یعنی کہ موسز نہیں آتی ہے. تو یہ جو جمع ہے اس کا رول ہمیں سمجھنے کے لیے یہ صرف اگزامپل دینا پڑی کہ جیسا کہ عربی کے اندر ہم اور زبانوں میں سیکھتے ہیں، وہاں پر بھی جمع بنانے کے جو قواعد ہیں ان سے کچھ الفاظ ہٹ کر آتے ہیں. تو عربی میں بھی ایسے ہی ہے. عربی میں بھی بہت سے الفاظ ایسے ہیں جن کی جمع عام قاعدے سے ہٹ کر استعمال ہوتی ہے. تو اگر ہم اس چیز کو ایک چیلنج کے طور پر لیتے ہیں تو ہمیں یہ چیلنج اس میں کیا ہے؟ چیلنج اس میں یہ ہے کہ ہم نے یہ جمع کے اوزان یاد کرنے ہیں. جمع کے جو اوزان ہوتے ہیں جمع تکسیر والے ہمیں یہ یاد کرنے ہیں. باقی جو جمع سالم ہے وہ ہمیں یاد نہیں کرنا پڑتی ہے، وہ سمپل ہوتی ہے. اس میں واؤن کا اضافہ کرتے ہیں یا یارون کا اضافہ کر دیتے ہیں یا مؤنث میں الف تا کا اضافہ کر دیتے ہیں. لیکن یہ جو جمع ہے یہ اس طور پر چیلنجنگ ہے کہ ہم نے اس کو یاد کرنا ہو. الحمدللہ آئیے سیکھتے ہیں. اس کے اوزان بہت سارے ہیں. جمع تکسیر کے مختلف اوزان ہیں، جہاں ہم ان میں سے کچھ اوزان کو سیکھیں گے. کچھ ہم نے کسی ٹو میں سیکھے تو آج ہم نئے اوزان سیکھتے ہیں. اس میں ایک ہے الف. الف کیسے کہتے ہیں؟ آگے ترجمہ لکھا ہوا ہے 1000. 1000 کا نوٹ، اور ہم کیا کہتے ہیں اس کو؟ روپے کو کیا کہتے ہیں؟ روبیتن. تو کیا ترجمہ ہوگا؟ 1000 روپیہ، اس کو کہتے ہیں الفا روبیتن. آگے آیت میں دیکھتے ہیں یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے اس کا جو ریفرنس جملہ ہے، خمسۃ آلاف. اب آلاف کی جو جمع ہم نے پڑھی ہے، جمع مکسر یہ ہم نے پڑھی ہے، یہ قرآن پاک میں استعمال ہوئی ہے آلاف. خمسۃ آلاف مطلب کیا ہے؟ 5000. خمسہ میں نے 5 اور 1000. یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین. تو کوئی اس کا ترجمہ کرے گا اس جملے کا؟ یہ یمدد مدہ سے نکلا ہے سر. یمددکم یہ مدہ اس کا وہ ہے؟ نہیں، مدہ ساؤنڈ تو یہ والا نہیں ہے، لیکن میننگ اسی طرح کے. یمدد مدد کرنے سے ہے، مدد کرنے سے. تم سب مدد کیے گئے اللہ ملائکہ سے 5000 اللہ تمہاری مدد کرتا ہے. رب یمدکم تمہاری مدد کی جاتی ہے. ربکم یہ کی جاتی نہیں ہے، یہ مدد کرے گا تمہارا رب. ہاں، خمسۃ آلاف تم سب کا رب 5000 ملائکہ سے 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. مصومین کا ترجمہ ہو رہا ہے. بہرحال یہاں تک اتنا سمجھ آ گیا ہمیں. اسم کی جمع اسماء ہم نے آلریڈی پڑھ لی ہے، اور اس کے علاوہ اور کون سی جمع ہے آگے اس کا ذان ہم دیکھتے ہیں. اس میں کوئی مشکل چیز نہیں ہوگی. ابن کی جمع ابنا بیٹا. یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، یہ قرآن کی آیت ہے. تو ابنا یہاں پہ استعمال ہوا. یہ جو ٹک نظر آ رہا ہے ہمیں، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ یہ ہم نے یہ پہلے جمع پڑھی ہوئی ہے. باب کی جمع ابواب، دروازے کو کہتے ہیں. ابواب فتحنا علیہم ابواب کل شیء، ہم نے کھولے ان پر ہر چیز کے دروازے. ابواب دروازے کو کہتے ہیں. بصر کی جمع ابصار، یہ ہم نے پڑھ لیا، نظر کو کہا جاتا ہے. بکر کی جمع ابکار، چھوٹی عمر. لا فارض ولا بکر، یہ ہم نے آیت پڑھی ہے جب بنی اسرائیل کے اندر وہ گائے کے قصے میں یہ آیت پڑھی، لا فارض ولا بکر. تو بکر جو ہے یہ بیسیکلی اس کا ترجمہ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کموارہ پن، اس کے لیے آتا ہے بکر.
ठीक है, कंवारे पाने के लिए आता है बिक्र, उसकी जमा आती है अबकार। इसके बाद अगला एक वजन है समन के नाम आसमान। समा कहते हैं कीमत को, इसके नाम आती है आसमान। वला तशतरू बिआयाती समनन कलीला, ये कुरान की आयत है, वला तशतरू बिआयाती, मेरी आयत के बदले में थोड़े जो समन है, थोड़ी कीमत के बदले में मेरी आयत को ना बेचें। तो इसके बाद है हजर। हजर की ये एक और टाइप आ गई है, हजर की जमा अहजार, पत्थर को कहते हैं फकुल नजर बिअसाक अल हजर। हर्स कहते हैं अहरास, इसके जमा दिया खेती। मन काना युरीदु हर्सल आखिरती नज़िद लहू फी हर्सिही। तो आज का तर्जुमा हमें काफी हद तक समझ आ रहा है। काना पढ़ चुके हैं हम, युरीदु पढ़ चुके हैं, हर्सा हमारा खेती हमने पढ़ लिया, अल आखिरा, नज़िद लहू ये भी ज्यादा यजीदु से, नज़ीद से है, नज़ीद लहू फी हर्सी। खैर अखियार, खैर की जमा कहती है अखियार। ये सारी की सारी जमा मुकस्सर हैं, टूटी फूटी जमा है। खैर कहते हैं बेहतर को। वज़कुर इस्माईला वल यसा वज़ल किफली व कुल्लुम मिनल अखियार, कुल्लुम मिनल अखियार, ये अंबिया का जिक्र है। रब की जमा अरबाब, रूह अरवाह, व यसअलूनका अनिर रूही कुल रूह मिन अम्र रब्बी, रूह के बारे में क्वेश्चन है, तो ये इस यहाँ पर अरवाह जमा इस्तेमाल हुआ। रिज्ज अरजाज, रिज्ज का माना है बड़ा ना, रिज्ज अलीम, दर्दनाक अजाब। फानज़लना अल्लज़ीना ज़लमू रिज्ज़म मिनस समा, तो रिज्ज माना क्या है, अजाब को हमने ज़ालिमों पर आसमान से अजाब नाजिल किया। रिज्क की जमा अरज़ाक, ये जमा मुकस्सर इस्तेमाल होती है। कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तासौ फिल अर्ज़ि मुफ़सिदीन। एक और टाइप है जमा मुकस्सर की, ज़ौज की जमा अज़वाज, जोड़े को कहा जाता है, यहाँ पहले पढ़ चुके हैं। सिहर की जमा असहार, जादू, सिहर कहते हैं जादू को। युअल्लिमून नास सिहरा, वो सिखाते हैं लोगों को। अल्लमा युअल्लिमु से युअल्लिमूना, वो सिखाते हैं अन्नास लोगों को, सिहरा जादू। शै की जमा अशिया, साहिब के जमा है असहाब, साथी को कहते हैं। उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फिहा खालिदून, कि यही लोग क्या हैं, जन्नत वाले हैं। हुम फिहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। अदुवन जमा आदाउन, दुश्मन, तो जमा क्या है, आदा दुश्मन। अमल आमाल, फजल अफजाल, आज की आज में हमने पढ़ा वल्लाहु ज़ुल फज़लिल अज़ीम, अल्लाह ताला फजल वाला है। फौज अफवाज, कलम अकलाम, कौल अकवाल, कौल मारूफुन व मग़फ़िरतुन खैरुम मिन सदक़तिन यतबउहा अज़ा, ये आयत के अंदर इस्तेमाल हुआ कौल। कौम अक़वाम, लौन अलवान, रंग को कहते हैं। लुब अलबाब, ये जो हमने लौन का लफ्ज़ पढ़ा ना, ये कुरान पाक में आयत में हमने पढ़ा था बकरा के किस्से में। क़ालू उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा लौनुहा, उसका रंग क्या हो, वहां पे जो कहा गया था कि गहरा जद रंग हो उसका। मसल अमसाल, एक और टाइप है। मौत अमवात, मिस्र अमसार, इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम, ये बनी इसराइल के किस्से में आएगा। नहर अनहार, नूर अनवार, निद अंदाद, ये हमने किस्तू में ये वजन पढ़ लिए थे। यौम अय्याम, उज़ुन आज़ान, उज़ुन कान को कहते हैं और आज़ान ज़्यादा कान। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जमा मुकस्सर के औज़ान अब सीखे। अब एक और टाइप है जमा मुकस्सर की, कौन सी टाइप हमें नजर आ रही है, फ़ुऊल के वजन पर। अल्फ उलूफ, अजर उजूर, बकल बुकूल, ये किस जगह आया था, किस तरी में, ये जमा कौन सी होगी थी, ये जमा टूटी फूटी जमा में आता है बुकूल जमा तरकारी। मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा, ये किसी तरीके के असबाब में से। सिहर सुहूर, सदर सुदूर, ज़हर ज़ुहूर, अहद उहूद, ये साउंड कौन सा है, फ़ुऊल का वजन है, ये दूसरी टाइप नजर आ गई है। आइन उयून, आंख को कहते हैं। फन फजरत मिन हुस्नता अशरता आइना, आइन कहते हैं आंख को, आंख के लिए आएगा उयून।
ویسے آنکھ یہاں پر اس کا ترجمہ عین کا مانا آنکھ بھی ہوتا ہے، اور عین کا اگر اس کی جمع عیون آئے گا اس کی جمع، تو پھر یہ اس کا ترجمہ ہوگا چشمے. اگر اس کی جمع آئے گی آیون، یہ والی جمع اس کی اگر آ جائے آیون، آیون، ٹھیک ہے، یہ جمع اگر آ جائے. عین یہاں پہلے حمزہ ہے، پھر عین ہے ساکن، پھر یا پیش والا اور نون ساکن. آیون اس کی جمع آ جائے تو اس کا ترجمہ ہوگا آنکھیں. ترجمہ ہوگا سمجھا کی بات. تو عیون جب آتا ہے تو اس کا، جب عین کی جمع عیون آ رہے تو اس کا ترجمہ ہوگا چشمہ. یہ جو چشمے ابلتے ہیں پانی کے کسی، تو اگر آیون ہو تو اس کا ترجمہ ہوگا آنکھیں. جی برادر نیئر. آپ کا ہینڈ سر ریز ہوا تھا. سر چشموں کے سر لیے کیا یہاں یوز پہ ہوتا اس ہے؟ کا سر اس کا عیون؟ جو ہے یہاں پہ چشمہ آتا ہے، چشمہ. جی نیئر صاحب پہلے آپ بات کریں، کیا کہہ رہے ہیں؟ سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو جیسے سلائیڈ میں شو ہوا ہے عین عیون آنکھ ہے، تو وہ جو آیونن ہے وہ جو چشمہ ہے، فنفجرت من حسنۃ عشرۃ، وہ جو تھا کہ 12 چشمے نکلے تھے، جی جی، تو اس کے لیے کیا کیا استعمال ہوتا ہے سر؟ اس کے لیے عیون استعمال ہوا نا. یہ دیکھیں یہاں پر جو جمع استعمال ہوئی ہے نا، یہ عیون، یہ چشمے کے معنی میں ہے. یہ جو عیون نظر آ رہا ہے نا یہاں پر، یہ جو ہے یہ چشمے کے معنی میں ہے عیون. عینن لکھا ہوا ہے سر. دیکھیں عینن جو ہوتا ہے نا، عینن، یہ عینن سر کس لیے لکھا ہوا ہے یہاں پہ؟ یہ ہمیں واحد نظر آ رہا ہے. اس کی میں وجہ آپ کو بتاتا ہوں. پہلے یہ ہے یہاں تک. تو عین کا ترجمہ جو ہے نا وہ اس وقت سمجھ آتا ہے جب اس کی ہمیں آگے جمع پتہ چل جائے نا. عین کا ترجمہ آنکھ بھی ہے، اور عین کا ترجمہ جو ہے چشمہ بھی ہے. چشمہ اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ جب اس کی جمع عیون ہو تو اس کے یہ چشمے کے معنی میں آتا ہے، اور جب اس کی جمع اعین ہو تو پھر اس کے آتا ہے آنکھ کے معنی میں. لیکن یہاں آیت کے اندر، ایک منٹ، یہاں آیت کے اندر استعمال ہوا عینن، ٹھیک ہے، عشرۃ عینن استعمال ہوا ہے. یہ ایک رول ہم نے شاید ڈسکس کیا تھا کہ اسی 3 کے اندر جب 40 لیلۃ کا لفظ آیا تھا، 40 راتیں موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آیا، وہاں پر یہ عشرۃ عینہ کا لفظ بھی وہاں پر آیا تھا کہ 12 چشمے نکل آئے. وہ ہم نے وہاں ڈسکس کیا تھا کہ یہ عدد اور معدود کا کنسپٹ ہے، جس کے اندر وہ عشرۃ، اسنۃ عشرہ کہتے ہیں 12 کو، اسنۃ 2 اور عشرہ 10، 12 کو کہتے ہیں اسنۃ عشرہ. تو یہ اس عدد اور معدود کی بحث ہے. جب اس میں 11 سے لے کر 99 تک اس میں عدد جو اس کا واحد آتا ہے، تو یہ واحد یہاں پہ استعمال ہوا ہے یہاں پر. کیونکہ دیکھیں اگر آپ آیت کے کانٹیکسٹ کو دیکھیں تو یہ فن فجرات، جب پھوٹ پڑے، تو پھوٹنا جو ہے وہ آنکھیں تو نہیں پھوٹتی، وہ چشمے ہی پھوٹتے ہیں نا. اس سے ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ عینن کا ترجمہ یہاں پر چشمے ہے. اس کا مطلب سر، سوری ٹو کٹ یو، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عیون جو ہے یہ دونوں معنوں میں استعمال ہوتا ہے؟ نہیں، ابھی سلائیڈ میں دیکھیں نا سر، عین عین اور آگے لکھا ہوا ہے عیون، اور اس کے آگے اس کا ترجمہ لکھا ہوا ہے آنکھ. بالکل نہیں. یہ جو عین کا لفظ ہے نا، عین، یہ واحد جو ہے یہ 2 معنی میں استعمال ہوتا ہے. اچھا یہ دو جمع میں نہیں، جمع 2 معنی نہیں ہوتا. جمع جو ہے، جمع اگر عیون ہوگا تو یہ چشمے مطلب ہوگا اس کا. جمع اگر آیون ہوگا تو پھر ہوگا آنکھیں. نہیں تو یہ عیون غلط لکھا ہوا ہے جو اوپر لکھا ہوا ہے سر سلائیڈ میں. یہاں عیون ٹھیک لکھا ہوا ہے، یہاں پر ہونا چاہیے تھا یہ جو سلیش ڈال کے یہاں پر لکھنا چاہیے تھا چشمے. اس کے جو ہے نا، اس کا جو ترجمہ ہے نا، ترجمے کے اندر آنکھ کے سلیش ڈال کے چشمے بھی لکھنا چاہیے تھا. جو ورک بک ہمارے پاس ہے نا، اس میں چشمہ ہی لکھا ہوا ہے، عیون کا مطلب چشمہ ہی لکھا ہوا ہے، آنکھ تو لکھا نہیں. لیکن اگر ہم آیت کے ریفرنس سے دیکھیں تو پھر چشمہ بالکل درست ہے. بالکل صحیح ہے سر. ٹھیک ہے نا. یہ سلائیڈ میں ہم اس کو چینج کریں گے. یہ بات سسٹر ٹھیک بتائیے کہ ورک بک میں ایسا لکھا ہے، تو ہم سلائیڈ میں اس کو چینج کر لیں گے. کہ آج کے لیسن میں 1-2 اور بھی چیزیں میں نے دیکھی ہیں جو سلائیڈ میں چینج کرنے والی ہیں. تو یہاں پر چشمہ بہتر ہے. ویسے میں نے آپ کو بتانے کے لیے یہ کہا ہے کہ عین کا ترجمہ آنکھ بھی ہوتا ہے اور چشمہ بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر چونکہ چشمہ مراد ہے، یہاں پر چشمہ ہی ہونا چاہیے تھا، چونکہ آیت میں جو ریفرنس آیت دی گئی ہے یہاں پر چشمہ لکھا. ٹھیک ہے، اس لیے
اس جگہ پر آپ آنکھ کی جگہ پر چشمہ لکھیں تو زیادہ بیسٹ ہے. ٹھیک ہے, شروع میں اگر لکھا گیا تو وہ شاید اس سینس میں لکھا گیا ہو کہ عین کا دونوں معنی میں آتا ہے, یہاں پہ پھر کنفیوز ہو جائیں گے آپ لوگ, تو چشمہ کا لفظ یہاں بہتر ہے. ٹھیک ہے جی, سر کائنڈلی پھر اس کو ذرا دوبارہ دہرا دے, کنفیوز ہو گیا ہوں سر میں, سوری. دیکھیں آپ یہ اگر سلائیڈ کی حد تک آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ یہی سر آپ کائنڈلی اگر ان دونوں کو نیچے لکھ کے بتا دینا کہ یہ ہوگا تو چشمہ ہوگا اور یہ ہوگا تو اس کا جمع, تو وہ پھر کلیئر ہو جائے گا. دیکھیں خیر ہے, عین کا یہ ہے عین, یہ واحد ہو گیا سر. یہ واحد ہے. اس کی جمع اگر آتی ہے آیون, آیون, کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ آنکھیں. آنکھیں, آنکھیں جمع میں آنکھیں ہو جائے گا. تو عینن ایک اور ہم لکھتے ہیں, یہ عینن ہے, یہ واحد ہے. اس کی جمع جب آتی ہے عیون, اب کلیئر ہو گیا سر, ٹھیک ہے. عیون, یہ جمع جب آتی ہے تو اس کا ترجمہ ہوگا چشمے. چشم. یہ نظر آ گیا یہاں تک؟ ٹھیک ہے سر, اب سمجھ آ تو رہا ہے. یہاں اگر آنکھ کا ترجمہ لکھا گیا نا سلائیڈ میں, تو وہ شاید اس سینس میں لکھا گیا کہ عین جو ہے اس کا ترجمہ, لیکن یہاں پر آنکھ کا ترجمہ بیسٹ نہیں ہے, یہاں پر چشمہ ہی لکھنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, سر تو آپ یہاں پہ چشمہ اپنے پاس لکھیں, ورب بک میں آلریڈی اس کی درستگی کر دی گئی ہے. تو یہاں پر چونکہ ہم اس سینس میں پڑھیں, کیونکہ آگے ریفرنس آیت میں جو ہے نا وہ عین کا ترجمہ چشمہ ہے, اس لیے یہاں پر بھی چشمہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا جی, بات سمجھ آ گئی ہے؟ سر جزاک اللہ خیر. اس کے بعد ہے عجل, یہ میں عجول. عجل کس کہتا ہے؟ بچڑا. ہم نے آج پڑھی ہے ثم اتخذتم العجل من بعدہ, اس پر انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا, تو اس کی جماعت ہے عجول. یہ فعول کے وزن پر آ رہی ہے. اس طرح سے جو آگے ہم نے ایک اور ساؤنڈ دیکھنا ہے, اگلا ساؤنڈ کون سا ہے اس کا؟ فعول عجل کے بعد ہے عجول, اور قلب قلوب, دل, ملک ملوک, نفس نفوس. نفس کی جمع ہم نے پہلے پڑھی ہے, انفس بھی آتی ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ یہ ہم نے دوسرا اس کا جو وزن ہے وہ ہم نے سیکھ لیا ہے. تیسرا وزن کون سا ہے؟ تیسرا ٹائپ کون سے ہیں؟ عبد, عباد, یہ فعال کا وزن ہے. عبد, عباد غلام کو کہتے ہیں. دار, دیار, دار گھر کو کہا جاتا ہے, اور دیار اس کی جمع ہے. الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وهم الوف حذر الموت. دم, دماغ, خون کو کہا جاتا ہے. بحر, بہار, بحر بہار سمندر. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, یہ آیت ہے قرآن میں. ما پانی, میاہن, اس کی جمع کہتی ہے ماؤن کی جمع میاہن. یہ آج ہم نے یہ پہلی دفعہ یہ چیز سیکھی, میاہن پانی. چوتھا ٹائپ ہے رحیم, رحما. یہ فعلا کا وزن ہے. رحیم, رحما, شریک, شرکا, شہید, شہداء, فریق, فرقا, علیم, علماء. ٹھیک ہے, یہ چوتھی ٹائپ ہوگی. اور پانچویں ٹائپ ہم دیکھ رہے ہیں کتاب, کتب. یہ فعل کے وزن پر ہے. کتاب کی جمع کتب, رسول کی جمع رسل, ذلول کی جمع ذلل, ذلول کی جمع ذلل. یہ ہم نے آیت شاید وہاں پہ پڑھی تھی, لا ذلول, یہ جو بقرہ کا قصہ ہے وہاں پر ہم نے پڑھی تھی. تسیر الارض, بقرہ کے بارے میں کہا گیا تو اس نے وہ سیدھی ہوئی گائے ہو, یعنی کہ اس نے کسی چیز کو یہ حال وغیرہ نہ چلائے ہوں, اس طرح کی. نبی انبیاء, یہ افعلا کا وزن ہے. نبی انبیاء, نبی کی جمع دو طرح آتی ہے, ہم نے پہلے پڑھا ہے. نبی کی جمع نبیونا, یعنی جمع سالم بھی استعمال ہوتی ہے, نبی جیرہ بھی استعمال ہوتی ہے, اور انبیاء یعنی کہ جمع مکسر بھی استعمال ہوتی ہے. غنی اغنیاء, شدید اشداء, شدید کی جمع کیا ہے؟ اشداء, اشداء. اشداء ویسے جیسے ہم نے شدید اور اشد میں بات کی تھی, قلیل اور اقل میں ہم نے بات کی تھی کہ وہاں جو شد آئی ہے, یہاں بھی اشددا ہے. شدید کی جمع اشددا ہے, لیکن یہاں پر دو دال جمع ہونے کی وجہ سے اشداء اس کو پڑھا جاتا ہے. ساتویں ٹائپ ہے بصلہ. بصلہ کسے کہتے ہیں؟ پیاز کو. بصل اس کی جمع آتی ہے. اور بقرہ, بکر, عدسہ, عدس. یہ تینوں مثالیں ہم نے
गाय के किस्से में पढ़ी हैं वहां पर बनी इसराइल के बारे में। 8वीं टाइप है अगलफ, यानी कि फ़ौल अगलफ गुल्फ, गुल्फ फ़ौल गुल्फ पर्दा गिलाफ। फूमातुन फूमुन, फुमुन इसको पढ़ेंगे फुमुन, फ़ौल उनके वजन पर फुमुन गंदम, इन बकरिया व किस्साया व फूमिया व अदसिया व बसलिया। तो ये कितने टाइप हमने पढ़ी? 8 टाइप हमने सीखी हैं जमा मुकस्सर की, अल्हम्दुलिल्लाह। एक और है यहाँ पर वजन, कुछ मुतफरक चीजें देख लेते हैं। बाहर अबहुर भी इसके नमाज है, बाहर के अलावा अबहार में पढ़े अबहुर, नफ्स अनफुस ताम अतइमा फतन फितियतुन, फतन नौजवान को कहते हैं, इन्नहुम फितियतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, फितिया नौजवान। किरदुन किरदतुन, ये डिफरेंट साउंड है, यानी कि ये मुतफरका जिसको कहते हैं ये उन 8 टाइप में नहीं आते, ये डिफरेंट इनके वजन आ रहे हैं। नार नीरान, नार की जमा क्या आती है? नार हमने पढ़ा था मसलहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़दा नारा किसी टू में, नीरान जमा दी है। अब इनके कोई खास उज़ान नहीं है, यानी कि वो उन 8 टाइप में नहीं आ रहे, ये डिफरेंट इनके साउंड्स आते हैं। इंसान उनास, हजर हिजारा, हजर की जमा हजार भी हमने पढ़ी थी। असीर उसारा, सनातुन सिनीन, सना कहते हैं साल को, सिनीना ज्यादा साल। वक़द्दरहु मनाजिला लितालमु अदद अस्सिनीन वल हिसाब, अदद अस्सिनीन साल। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने आज के सबक में हमने जमा मुकस्सर के मुख्तलिफ औज़ान को सीखा। हमने अल्लाह से दुआ करने की अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।